Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina astafa. Amma ba'du fa'a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. فَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وقال النبي صلى الله عليه وسلم إِنَّ اللَّهَ يَرْفَعُ بِهَذَا الْكِتَابِ أَقْوَامًا وَيَذَعُ بِهَا آخَرِينَ أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد before I started my I sat on the minbar I was asking my honorable Sheikh that shall I speak in English or Urdu? So mashallah, he gave me the free hand that I can speak in English or I can speak in Urdu. Or he said maybe the mixed as well. So inshallah, this made my life easy because English is not my first language. And what happens, I get sometimes stuck while I am talking. And now I get confused now what to say. And now very simple way is that I just simply use some Urdu word to explain it. And my English is just like, did they say a few years back. I don't know how real the story is, but somebody told me that when Mr. Obama, he sworn in, and he took power as a president in the United States of America, then the Japanese Prime Minister decided to visit USA on an official visit. And now what happened? The officials around him, they said, oh, Mr. President, when you go and visit Mr. Obama, at least you should be able to say, how are you, Mr. President? And at least you should be able to introduce yourself in English. And as you know, the Japanese people, they are not very fond of English language. And many, many people, mashallah, around the world, many nations, they are not very fond of English. Unfortunately, us. But so what happened? They decided that they will teach him few words of English before he goes and visits Mr. Obama. So what happened? They started teaching him about a month before his journey. They started teaching him the how to say that, how are you? So they taught him well, that and they told him that when you go there and you see him, you will say, hello and how are you, Mr. Obama? And in return, he will say, well, I am fine. And he will ask, how are you? And return, you will say, me too. And that's it. And then we will sort the rest out. And then what happened? They taught him everything. And now what happened? When the time of journey came, and mashallah, the president of the Japan, he flew to the USA, United States, and he met Mr. Obama. So instead of asking him, how are you, Mr. Obama? He said, who are you, Mr. Obama? Subhanallah. I can remember myself as well. When I came to UK first, and then I was in process of learning English, and I went on a shop, and I was asking about something, and I meant to ask that, for how much is this? And instead of asking that, I said, who much is this? And so subhanAllah, the same happened with the President of Japan. He asked him, Prime Minister of Japan, he asked him, instead of asking, how are you, Mr. Obama? He said, who are you, Mr. Obama? And you know, the American people, they try to be funny as well. So instead of saying and realizing he made a mistake, he did try to make fun of it, and he said, well, I am the husband of Michelle. And he thought maybe he said, I am well. And he said, okay, me too. So other day subhanAllah, somebody was saying that Arab brother, he came for the holidays in London with his wife. And you know what happened? He was uh, he
mashallah, he was residing in a hotel. And unfortunately, in that hotel, there the lady, she saw a mouse. And she started screaming. Mashallah, our sisters, they are amazing. Mashallah, they don't get afraid of the man that who, mashallah, scares outside many people. But when he comes home, he is just like, subhanallah, very innocent, and he doesn't have any say. He just shuts his mouth. Mashallah. But our sisters, mashallah, they get afraid of mice. They get afraid of cockroaches. And subhanallah, such a thing. So what happened? This lady, she saw a mouse in the hotel, and she started screaming, far, far. In Arabic, the mouse is called far. So she started screaming. And then the husband, he came out running quickly, and he asked, what is the matter? And she said, well, there is a mouse in the room, and you have to sort it out if you want me to live here. So what happened? This poor brother, he didn't know how to say mouse in English. So he called the reception, and he told them, oh brother, do you know Tom and Jerry? And he said, well, yes, I know Tom and Jerry. What's up? And he said, wallahi, brother, there is Jerry in my room. So, alhamdulillah, I got something, mashallah, to maneuver. If I get stuck in English, inshallah, I will turn on to Urdu as well, time to time, inshallah. So, inshallah. Bhai, ab jin logon ko ye meri English samajh mein nahi aayi, unse main bahut maafi chahta hoon. Main inshallah time to time jo kaam ki baatein hain, inshallah jo Allah ne zehen mein dali, wo inshallah main Urdu mein bhi karta rahunga, Angrezi mein bhi baat arz karunga. Maine aap hazrat ke samne Allah ke Nabi sallallahu alaihi wasallam ki ek hadith mubarak padhi. Allah ke Nabi sallallahu alaihi wasallam irshad farmate hain, inna Allah yarfa'u bihadha al-kitabi aqwaman wa yad'u biha akharin. اور اللہ جل جلالہ کے قرآن کریم میں سے ایک آیت مقدسہ میں نے عرض کی جس میں اللہ جل جلالہ ارشاد فرماتے ہیں وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَانْصِتُوا اے لوگو جب تمہارے سامنے قرآن کریم کی تلاوت کی جائے تو فَاسْتَمِعُوا لَهُ اس کو بڑے غور سے سنو وَانْصِتُوا اس کے اوپر غور کرو اس کے اوپر غور کرو اور فرمایا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ تاکہ اللہ تمہارے اوپر رحم کرے the ayah which I recited in the beginning, in this ayah Allah subhanahu wa ta'ala says, oh people, when some ayahs, some verses of the Quran I recited in front of you, فَاسْتَمِعُوا لَهُ listen carefully and ponder upon them, لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ so Allah subhanahu wa ta'ala, he can shower his mercy upon you. My dear respected brothers, in this world, we have different things, subhanallah, to catch different things. For example, if we have a radio, so to catch the waves of the radio, we use the antennas. And if we have the dish, if we have the satellite dish and satellite TV, then to catch those, the waves of the satellite, with the people, they place a dish there, so it can catch the waves and the rays and the waves of the satellite. So, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala has given us an amazing book. Allah subhanahu wa ta'ala has given us an amazing book. And Allah subhanahu wa ta'ala says, if you want to catch the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala, agar tum Allah ki rahmat ko apni taraf mutawajjah karna chahte ho, to apne aap ko Quran se munsalik kar do. Attach yourself with the Quran al-Kareem. Allah subhanahu wa ta'ala's mercy will cover you. They say in a riwayat that a long time ago, a person, he was passing by Delhi. Delhi is a capital city of India. A person was passing by that. And wahan par ek aadmi wahan se guzar raha tha, to kehte hain ki usne koi majzoob kisam ka aadmi tha, Allah wala tha, wo wahan par ruk gaya. To saathiyon ne pucha ki hazrat aap yahan par kyon ruk gaye? To unhone kaha ki mujhe is jagah par mujhe Allah ki rahmat ki barish jab wo nazil hoti hai mehsoos ho rahi hai. Mujhe Allah ki rahmat Allah ki taraf se aasman se noor barasta hua nazar aa raha hai. I can feel the shower of the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala on this place. And they said, well, what is this particular, what is the speciality of this place? The old places are the same. So what they did, they investigated and they asked that what is
what is the history of this place? And somebody said that this is the place where Shah Waliullah Rahmatullah Alayhi and his children, they taught the Quran for the decades. And that's why since then, the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala is continuously showers on this place. Aur Allah ki rahmat kehte hain ki Shah Waliullah aur unka khanadan, unke bete yahan par kai asharon tak Quran Kareem ki taleem ko aam karte rahe. Allah Jalla Jalaluhu ne is jagah ko apni rahmat ke liye makhsoos kar liya aur musalsal Allah ki rahmat ki barish ho rahi hai. Mere bhai, ye Allah ka Quran ajeeb cheez hai. Allah ka Quran ajeeb cheez hai. Allah ke nabi farmate hain is Quran mein Allah ne khasiyat rakhi hai. The speciality of the Quran is that Allah, the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he says inna Allah yarfa'u bi hadha al-kitab aqwaman, that it has the quality, it has the ability that it elevates the people who have attached themselves with the Quran al-Kareem. Those people who attach themselves with the Quran al-Kareem, Allah subhanahu wa ta'ala elevates their position. And wa yada'u biha akharin, and those people who neglect it and throw it behind their backs, and because of that Allah subhanahu wa ta'ala decreases their status in this world and hereafter as well. Kehte hain Quran mein Allah ne ye khasiyat rakhi hai, jo Quran par amal karta hai Allah unke darajat ko buland karte chale jate hain, aur kehte hain jo Quran ko pase push dal dete hain Allah jalla jalalu unko asfal safilin mein pahuncha dete hain. Musalmanon ki aaj ki halat izhar hamare samne hai. Hazrat Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Hazrat Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu khalifa-e waqt hain. Ek martaba لشکر کے ساتھ مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ میں تشریف لائے, ایک وادی میں پہنچے. اب عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, when he was امیر المومنین, he traveled from the مدینہ المنورہ with the Muslim army and he was leading them, and when he reached a place in مکہ المکرمہ in a valley, حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ just stopped there, and he stopped there. Now he was امیر المومنین, nobody had the courage to go ahead of him. A whole the army stopped, and everybody who was behind him, they stopped. And you can imagine in the desert of Mecca how much hot weather is there, and everybody was sweating and they were in great difficulty. Finally a person approached him and requested him, oh Amir al-Mu'mineen, what made you stop here when everybody behind you, they are in a suffering and they are in great, they are thirsty and they are sweating, oh Amir al-Mu'mineen, why have you stopped here? And Amirul Mumineen, like he woke up from his sleep, he woke up and he said, well, this is the place, my brothers, this is the place, this is the valley that I used to bring my camels for grazing, and the people, other people's camel, when they used to return home, their bellies were filled, and my camels, when they used to return back, they used to return back with empty bellies. And my father Khattab, he used to curse me, and he used to tell me off, and he used to tell me, oh Umar, you are worthless, well, how are you going to live your life? And today I am thinking, Allah gave us this deen, Allah gave me this Quran, and I brought this Quran in my life, and because of that Allah subhanahu wa ta'ala made me Amir al-Mumineen. Wow. And now I am leading the hundreds of thousands of Muslims. Amir المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک وادی میں مکہ کے پاس آ کر ٹھہر گئے. لوگوں نے پوچھا, امیر المومنین بہت گرمی ہے, لوگ سارا لشکر پیاسا ہے, ان کو بہت پسینہ آ رہا ہے, بڑی تکلیف میں ہیں, آپ یہاں پر آ کر کھڑے ہو گئے ہیں, آپ ذرا یہاں سے چلیے. تو انہوں نے کہا, بھائی میں یہاں پر اس لیے کھڑا ہو گیا کہ یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پر میرا باپ خطاب مجھے اونٹوں کو چرانے کے لیے بھیجا کرتا تھا, جہاں پر مجھے اونٹوں کو چرانے کے لیے بھیجا کرتا تھا. میں یہاں پر جب رات کو جاتا تھا لوگوں کے اونٹوں کے پیٹ بھرے ہوتے تھے, میرے اونٹ بھوکے پیٹ واپس چلے جاتے تھے. میرا باپ خطاب مجھے ڈانٹا کرتا تھا, وہ کہتا تھا کہ عمر تم کیسے نکٹو قسم کے آدمی ہو, تم بیکار قسم کے آدمی ہو, تم سے تو اونٹ نہیں چرائے جاتے, تم زندگی کیسے گزارو گے؟ تو وہ کہنے لگے کہ آج مجھے یاد آتا ہے
اللہ نے ہمیں قرآن دیا اللہ نے ہمیں دین دیا اور اس کی وجہ سے اللہ جل جلالہ نے آج مجھے اس قابل بنایا کہ آج میں لاکھوں مسلمانوں کا امیر ہوں اللہ نے مجھے عزت دے دی اللہ نے مجھے عزت دے دی ایک اور موقع آیا another occasion عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ he came for حج to مکہ المکرمہ and the person he appointed as a governor of مکہ he left مکہ المکرمہ to welcome امیر المومنین outside the مکہ and when he approached امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ got worried عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ got worried because it was the season of حج thousands of people from around the world they were coming to Mecca and this person he left Makkah al-Mukarramah he left his position and went to welcome Amir al-Mumineen so Amir al-Mumineen he got really upset and he asked him I appointed on you very responsible post and you left that your position your responsibility and you came to welcome me was this important what your job was important and this person said oh Amir al-Mumineen what happened I have appointed a person who can assist me in my absence. And Amir al-Mu'mineen, he said, who can be more capable than yourself to be the governor of Mecca? And this person said, oh Amir al-Mu'mineen, my freed slave is the one who I have appointed him as the governor of Mecca. And Amir al-Mu'mineen said, on such a high profile post, such an important job, and you placed a slave on that. And subhanallah, this person said, oh Amir al-Mu'mineen, this is the person who knows the Quran. This is the person who knows the Quran most. And Amir al-Mumineen, he started and he said, Subhanallah, Amir al-Mumineen, he took a long sigh and he says, Wallah, Sadaqa Rasulullah, my Prophet sallallahu alayhi wa sallam said the truth. Inna Allah yarfa'u bihada al-kitab yaqwaman. Allah subhanahu wa ta'ala elevates the position of the people because of this Quran. So a person who was a slave and who was a ghulam and a person worth of nothing because of the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala elevated his position and he became the Amir of the Muslims of the Makkah al-Mukarramah. Amir al-Mumineen kehte hain ke ek martaba haj ke liye tashreef lai raaste mein Makkah ke jo governor unne muqarrar kiye the wo aage chale gaye istiqbal ke liye aur jab wo kehte hain Amir al-Mumineen ne pucha ki maine tumko badi aham position zimmedari par maine tumko rakha tha tu apni zimmedari chhod kar mere paas aa gaya aakhir ye tune kya kiya jab lakhon log haj ke liye puri duniya se aa rahe hain تو سب وہ اپنی ذمہ داری چھوڑ کر میرے استقبال کے لیے آگئے تو نے آخر کیا کیا تو وہ کہنے لگا امیر المومنین میں نے اپنی جگہ کسی آدمی کو مقرر کر دیا ہے جو میری عدم موجودگی میں جب وہ میری ذمہ داری پوری کر رہا ہے تو امیر المومنین نے کہا کہ کس آدمی کو مقرر کیا تو کہنے لگے حضرت میں نے اپنے غلام کو آزاد کردہ غلام کو مکہ کا گورنر اپنی جگہ نائب مقرر کر دیا امیر المومنین نے کہا کہ تم نے اتنی اہم ذمہ داری پر ایک غلام کو مقرر کر دیا تو انہوں نے کہا کہ یار امیر المومنین میرا غلام عام غلام نہیں ہے مکہ میں سب سے زیادہ قرآن جاننے والا یہی شخص تھا امیر المومنین نے کہا میرے اللہ کا شکر ہے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا وہ بات سچی ہو گئی صدق رسول اللہ اللہ کے نبی نے سچ فرمایا ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما اللہ جل جلالہ اس قرآن کے ذریعے سے لوگوں کو بلندیاں عطا کرتے ہیں لوگ قرآن کے ذریعے سے لوگوں کو بلندیاں عطا کرتے ہیں قرآن کریم کے ساتھ مل جائیں اللہ جل جلالہ دونوں جہانوں کی سر بلندیاں فرازیاں عطا کرتے ہیں اور جہاں عجیب کیا کہتے ہیں کہ یہ جو ہمارے بڑے عالم گزرے ہیں بڑی شخصیت گزرے ہیں اور جہاں وہ عاصم کوفی کے نام سے جانے جاتے ہیں بہت بڑے قاری تھے اپنے وقت کے کہتے ہیں کہ اور جہاں وہ جتنے بھی ہم قرآن شریف آج تلاوت کرتے ہیں یہ عاصم کوفی کی محنت ہے ان کی کاوش ہے انہی کی ترتیب پر اور انہی کے جو اصول مرتب کرتا ہے انہی پر ہم قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں آپ ذرا سوچیں کہ قرآن کریم کے ساتھ انہوں نے اپنے آپ کو اٹیچ کیا جتنے لوگ قیامت تک قرآن پڑھیں گے عاصم کوفی کے جب وہ کہتے ہیں نامہ اعمال میں ان کا ثواب جائے گا یہ عاصم کوفی ایک مرتبہ ایک آدمی ان کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ آپ عطر کون سا استعمال کرتے ہیں آپ کون سا عطر استعمال کرتے ہیں تو عاصم کوفی نے کہا میں تو کوئی خاص عطر استعمال نہیں کرتا میں کوئی عطر استعمال نہیں کرتا تو انہوں نے کہا کہ آپ کے جسم سے عجیب خوشبو آتی ہے اس کا راز کیا ہے تو انہوں نے کہا کہ بس جب وہ اس بات کو رہنے دو لیکن اس آدمی نے اصرار کیا کہ آپ کہتے ہیں میں
عطر استعمال نہیں کرتا میں پرفیوم یوز نہیں کرتا آپ کے جسم سے خوشبو کیوں آتی ہے تو انہوں نے کہا بھائی اگر تم اصرار کرتے ہو تو میں تمہیں بتاتا ہوں ایک رات میں نے نبی علیہ السلام کی مجھے زیارت ہوئی ایک رات مجھے نبی علیہ السلام کی زیارت ہوئی تو نبی علیہ السلام نے فرمایا عاصم تم اب دن رات اپنے آپ کو قرآن میں مشغول رکھتے ہو میرا جی چاہتا ہے میں تمہیں گلے لگاؤں اور تمہیں بوسا دوں کہتے ہیں نبی علیہ السلام نے مجھے گلے لگایا مجھے بوسا دیا کہنے لگے جب سے نبی علیہ السلام کے سینے کے ساتھ میرا سینہ لگا اللہ نے میرے جسم کو خوشبودار کر دیا میں کوئی عطر استعمال نہیں کرتا میرے جسم سے خوشبو آتی ہے عاصم کوفی رحمہ اللہ تعالی one of the great qurra of this ummah one of the greatest qurra of this ummah did they say that on one occasion a person approached him and asked him oh Asim Akufi which perfume do you use what ether do you use and Asim Akufi said well I don't use any perfume I don't use any ether and he said why your body is so fragrant you are denying but your body is fragrant and Asim Akufi rahimahullah ta'ala when this person insisted he said that I used to keep busy in propagating the Quran and I used to keep occupied all the time reciting the Quran, teaching the Quran. One night I saw the Muhammad sallallahu alayhi wa sallam in my dreams and he said, Oh Asim, you're always occupied with the Quran. You are always busy with the Quran. Oh Asim, I like to hug you and I like to kiss you. And since the Prophet sallallahu alayhi wa sallam hugged me in the dream and since he kissed me in the dream, since that day, my body became fragrant. I don't use any ether. I don't use any perfume. But even then, my body is always fragrant. My dear respected brothers, Qari Abdul Basit. 2 minutes. Qari Abdul Basit, rahimahullah ta'ala. Everybody knows about him, mashallah. A great Qari of this ummah, mashallah. And what happened? Once he was touring America. Once he was in America and by the way, he didn't meet Mr. Obama, so he didn't have any problem with that. So Qari Abdul Basit, rahimahullah ta'ala, he was touring America. And when he was there, one day, somebody asked him, oh Sheikh, can you show us, can you tell us some miraculous nature of the Quran? Something which happened miraculously with the Quran. And Qari Abdul Basit, rahimahullah ta'ala, he said that I have witnessed hundreds of incidents which are miraculous about the Quran. But he said, I tell you one, that in 1960s, I can't remember exact year, he said in 1960s, what happened, that Jamal Abdel Nasser, who was the president of Egypt, he went on an official visit to the Russia. And when he went there, they done their official meetings and everything. And after that, they had some spare time to sit and socialize with each other. And these people, the Russian officials, they told him, Jamal Abdel Nasser, you are such an intelligent man. Jamal, you are such an intelligent man. What are you doing with the Islam? This is so... Leave the Islam and come on, join us and follow this red book which we follow and we will make you the superpower of the world. And Jamal Abdel Nasser, he felt no matter how Muslim, how bad a Muslim is, from inside, subhanAllah, he felt it bad. He tried to explain them the importance and the message of Islam, but from inside he felt that there is something he couldn't reply properly. So next year, and then what happened? He came to Egypt, and then after 2 years again, he planned to go again to Russia on official visit. And at this time, he said that he sent me a letter, and he told me, Abdul Basit, you are going with me to Russia on this official visit. And Abdul Basit said that I thought in my mind that what I have to do in Russia, if he goes to Saudi Arabia, I can understand. If he goes to Pakistan, if he goes to any Islamic country, is understandable, but what is going to do with me in Russia? But he said that I went with him, and when we went there, after he finished his meetings and official tours, everything, then again they got chance to sit together, and now he had Jamal Abdel Nasser, he had courage, and he said, well,
but there is my friend, and he will say something, and he will recite something, and he did not explain what was going to happen. And these people said, okay, welcome. And Abdul Basit, he said that I started reciting the Surah Taha. I started reciting the Surah Taha, the Surah which affected Umar ibn al-Khattab radiallahu ta'ala anhu, and which made him turn to Islam. He started reciting Surah Taha, and he said, when I kept on reciting Surah Taha, and when I finished reciting two rukus, and I opened my eyes, and I saw the officials, the Russians, who were sitting in front of me, they were weeping and they were crying, and their eyes were full of the tears, and subhanAllah, they said, we don't know what he said, what he was saying, but this thing is affected our heart. This thing is affected our heart. My dear respected brothers, إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع بها آخرين. They say, there was a person, a very rich person in America, and subhanAllah, a person from Pakistan, he went on some study tour or whatever, and he started living there, and he said he used to go to masjid regularly, and this person, who was a very rich person in neighborhood, he used to see this Mr. Ahmed frequently going to masjid and coming back. And one day when Mr. Ahmed, he heard the adhan and he was going to the masjid, this person came out from his gates and he said, Mr. Ahmed, will you please come here and listen to some music, listen to some song. And Mr. Ahmed, he was a religious person, and he said, what a nonsense. He said, well, we don't listen to the music, we don't listen to the songs. And he said, insisted, look, Mr. Ahmed, I am going to relate the song which you hear from this masjid every day. I said, subhanAllah, I got bit astonished and bit shocked that which kind of song he's going to sing to me. And he said, he took me inside to his house, and in his study room, he made me sit there, and then he took his guitar, and on his guitar he started playing the guitar, and on the guitar he started saying the Surah Fatiha. And subhanAllah, Mr. Ahmad, he heard that, and then he asked, what is this? What is this guitar and what is this Surah Fatiha? And he said, well, I used to be depressed a lot. And I had a friend in Egypt, and I spoke with him, and I told him what I'm going through. And this Egyptian friend, he sent me this surah, this verses, and these words. And now whenever I feel depressed, I sit quietly in my study, and I play this song, and I feel relieved, and I feel in peace and tranquility. My dear respected brothers, these days as well, the Quran is the only solution for all of our problems. Sheikh al-Hind rahimahullah, after he came out of the imprisonment in Malta, he said that, well, when I stayed in Malta in seclusion, and when I was sitting alone, the only solution I found for the ummah, if they want to elevate themselves and if they want to go high in the position, then the only solution is that they learn Quran, they understand Quran, they propagate Quran. This is the only solution for this ummah. My dear respected brothers, a poet, he says that it means that the Quran is the promise of the Quran. Allah subhanahu wa ta'ala promised with the mu'mineen in the Quran, وَأَنْتُمُ الْعَلَوْنَ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ, that we will elevate your position if you are true Muslims. And if he says that if you are a Muslim and you are still not in a high position, then there is a naqs, there is a shortage, and there is something missing in your iman. And my dear respected brothers, that is the Quran from our lives. May Allah subhanahu wa ta'ala make us from the hufaz of the Quran. MashaAllah, Mawlana Ataullah sahab, they are honorable, mashaAllah, that their son has completed the Quran. MashaAllah, make dua that may Allah subhanahu wa ta'ala makes us ourselves hufaz of the Quran, our children hufaz of the Quran, and may Allah subhanahu wa ta'ala makes us the ulama of the Quran, and may Allah subhanahu wa ta'ala makes us from those who propagate the Quran. Astaghfirullah, aqulu qawli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum. ولسائر المسلمين فاستغفر الله. چلا شار اللہ کی تعریف میں بیسک لائٹ اور کرسی کے جمع ہے
Sumra Khairistan bi Sultan de Marhaba Kidda Sona Nabiya da Sultan e Jano Dil Qurban e Jano Dil Qurban e Wo Aashiqa Di Jaan e Marhaba Kidda Sona Nabiya da Sultan e Wahaba Sumra Khairistan bi Sultan de Yaad paakhul ke azim nishta de misal dada Yaad paakhul de azim nishta de misal dada Zulfatan pata ladi de ujat de jamal de Khulq aisa jisda koi misle te misal e Zulfa mere aqa diyan ayatan da jaal e Ke soniyan da sona madni soniyan da sona madni soniyan da sona madni bolda quran e sumra khairistan bi sultan de marhaba kidda sona nabiyan da sultan e ungliyan kaati jinhone husn yusuf dekh kar mashallah ungliyan kaati jinhone husn yusuf dekh kar dekh leti aankh se mere nabi ko wo agar dekh leti aankh se mere nabi ko wo agar to pher leti dil pe churiyan pher leti dil pe churiyan ye mera imaan mashallah mashallah sumra khairistan bi sultan de marhaba kidda sona nabiyan da sultan e subhanallah Umma Aisha ke haath se jab thi sui kho gayi Aisha ke haath se jab thi sui kho gayi muskuraye aap to har cheez roshan ho gayi subhanallah muskuraye aap to har cheez roshan ho gayi chehra-e mehboob hai chehra-e mehboob hai ya surajon ki kaan hai sumra khairistan bi sultan de marhaba kidda sona nabiyan da sultan e wahaba sumra khairistan bi sultan de marhaba kidda sona nabiyan da sultan e قابل صد احترام علماء کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اچھا مجھے کہا جا رہا ہے کہ تفصیلی خطاب کریں تو تفصیلی خطاب یہ ہے کہ ماشاءاللہ حضرت مولانا عطاءاللہ صاحب کی آپ برکت دیکھیں کہ حضرت قاری تصور الحق صاحب حضرت امداد الحسن نعمانی صاحب اور مفتی خالد محمود صاحب قاری نیاز صاحب اسلام علی شاہ صاحب اور بہت سارے علماء کرام حضرت مولانا طاہر فیاض صاحب ان کی برکت سے آج ان سارے حضرات سے اور پھر بڑے دنوں سے ہمارے ساتھی دوست حضرت مولانا سہیل بابا صاحب ان سے ملاقات نہیں ہوئی تو آج ان کی برکت سے علماء کرام کی زیارت اور ان کی ملاقات عبدالقادر سانجی صاحب آصف رشیدی صاحب یہ جو عادل جس نے تلاوت کی تو آج سے 3 سال پہلے چھوٹا تھا اور میں اس کو اقرا ٹی وی پہ لے کے آیا میں نے اس کو سنا ایک پروگرام کے اندر تو میں نے کہا یہ بچہ تو بڑا اچھا قرآن پڑھتا ہے تو میں اس کو پھر اقرا ٹی وی پہ لے کے آیا اور میں نے ماشاءاللہ آج جب اس کو سنا ہے کافی عرصے بعد تو بالکل انداز ہی چینج ماشاءاللہ ایسے جیسے بہت بڑے قاری ہوتے ہیں ماشاءاللہ تو
آج مولانا ताउल्ला साहब के चेहरे के ऊपर एक खास किस्म की रौनक है और खुशी का मकाम है, खुशी का दिन है। मैंने तकरीर नहीं करनी बस, क्योंकि इतने ज़्यादा कारी साहब हैं, इन हजरात से हम सुनेंगे आज का दिन। तो ये ख़त्म कुरान की मजलिस कम अज़मत कुरान कॉन्फ्रेंस लग रही है मुझे, और ये कॉन्फ्रेंसें करने के लिए आपको नहीं पता कि बड़ी मेहनत करनी पड़ती है जब जाके ये बुहारी उलमा जमा होते हैं। तो माशाल्लाह मौलाना ताउल्ला साहब की करामात में से एक करामत ये है कि सारे जमा हो गए। तो आज मौलाना ताउल्ला साहब के चेहरे पे खास रौनक है। देखें, मैं बिंदोरी टाउन में दाखिल हुआ अलिफ बा ता सा पढ़ने के लिए, बहुत छोटा सा था, 7 साल का। और 1984 के अंदर मैंने जब कुरान कंप्लीट किया, हिफ्ज किया, तो उस दिन मैंने अपने वालिद साहब को बहुत खुश पाया। मेरे वालिद साहब कितने खुश थे कि उन्होंने कहा कि भाई मैं जो है ना तुम्हारे ख़त्म पे कराची की जो सबसे बेस्ट मिठाई है ना वो मैंने तकसीम करनी है। तो मैंने कहा कि जी वो कौन सी है? तो हम लोग रहते थे सिंधी मुस्लिम सोसाइटी में, तो वहाँ पर मौलाना सुहेल बाबा साहब जानते हो, आज भी, अब तो रहमत शीरी बहुत बढ़ गई आगे, लेकिन उस ज़माने में एक दुकान होती थी, अभी भी है, तारिक रोड के ऊपर, सनशाइन नाम था उसका, सनशाइन स्वीट, जो लोग कराची सिंधी मुस्लिम के रहने वाले उनको पता है, बड़ी मशहूर मिठाई थी। मेरे वालिद साहब ने कहा मैं वहाँ की मिठाई जो है तकसीम करूँगा। मैंने कहा अब्बा जी वो तो हिंदू की दुकान है और यहाँ ख़त्म कुरान की मजलिस है और आप कह रहे हैं वहाँ की, तो मिठाई तो उसी की अच्छी होती है। तो उस ज़माने में मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मौलाना मुफ्ती वली हसन साहब टोंकी रहमतुल्लाह अलैह जो है वो दारुलुफ्ता में बैठा करते थे। मैं छोटा था, मेरी उम्र उस वक्त कितनी होगी, 11-12 साल होगी। तो मैं दारुलुफ्ता में चला गया और जाकर मैंने मुफ्ती साहब से कहा जी मेरा ख़त्म कुरान है और आपको भी दावत है। हमारे यहाँ बिंदोरी टाउन में इस्लाम अली शाह साहब यहाँ बैठे हैं, एक तरतीब हुआ करती है कि जब बच्चा कोई कुरान हिफ्ज़ करता है ना तो सारे असातिज़ा बड़े छोटे सब जाते हैं उसकी क्लास में और वो उनके सामने बैठ के थोड़ी सी तिलावत करता है। तो मैंने मुफ्ती साहब से कहा मुफ्ती साहब कि मसला एक ये है कि मेरे वालिद मोहतरम की ख्वाहिश है कि मैंने मिठाई तकसीम करनी है और करनी भी सनशाइन की है। तो कहते हैं मसला क्या है करने? मैंने कहा मसला ये है कि वो दुकान जो है वो हिंदू की है। तो कहने लगे कि अच्छा, तो उसके कारीगर भी सारे हिंदू हैं? मैंने कहा नहीं, कारीगर सारे मुसलमान हैं। कह लेंगे और मिठाई कैसी होती है? मैंने वो बहुत अच्छी होती है। कह लेंगे हाँ फिर तकसीम कर सकते। अच्छा, मुझे आज भी याद है, तो उससे पहले मैं ये 84 की बात बता रहा हूँ, उससे पहले ये होता था कि जब मिठाई तकसीम होती थी ना तो सिर्फ क्लास के अंदर होती थी, जो जिस क्लास में आप बैठते हैं उस क्लास में होती थी। मेरे उस्ताद कारी फारूक साहब हज़ारा के अंदर रहते हैं, अब तो ज़ईफ़ हो गए। तो वालिद मोहतरम ने कहा नहीं, मैंने जो मिठाई तकसीम करनी है डब्बे बना के वो पूरे मदरसे को करनी है, पूरे बिंदोरी टाउन को करनी है। मैंने कहा अच्छा जी। तो उस दिन मैंने अपने वालिद मोहतरम को बहुत खुश पाया और 2 साल बाद फिर उनका इंतकाल हो गया और अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए। तो ये बड़ा खुशी का मौका होता है, आज हज़रत मौलाना ताउल्ला साहब के लिए बड़ा खुशी का मौका है। तो हम जब अभी ये मेरे पास आए थे घोराब में, तो हम वापस आ रहे थे, तो मुझे इन्होंने कुछ वाक़ सुनाया। इन्होंने कहा मैंने अपने वालिद मोहतरम को बहुत दफ़ा खुश पाया, लेकिन सबसे ज़्यादा खुश उस दिन पाया था कि मैंने अपने वालिद को देखा कि मेरे वालिद बहुत खुश थे जिस दिन मेरा जो है वो निकाह था। और सारे कराची के उलमा को उन्होंने जो है वो बुलाया था, मौलाना ताउल्ला साहब का जो है निकाह हुआ शारे फैसल पे, मस्जिद उमर है, जब भी आप जाते हैं ना वहाँ पर उसके गार्डन के अंदर इनका वलीमा हुआ था। तो वालिद साहब बड़े खुश थे। तो आज वही खुशी के असरात जो है मुझे मौलाना ताउल्ला साहब के चेहरे पे नज़र आ रहे हैं और माशाल्लाह इनके बेटे ने आज कुरान पाक हिफ्ज़ किया, अल्लाह ताला इसको सआदत अता फरमाए, अता फरमाए। अच्छा, सबसे पहले आप हज़रात ने मेरे बेटे अब्दुल वासी मोहम्मद से एक मौलाना कारी तैयब साहब के अशार सुने थे, आप हज़रात ने सुने थे, पता नहीं आप हज़रात की समझ में आए या नहीं आए, आए थे नहीं आए, आए ना। तो मैंने जब ये अशार सुने तो मैंने उस दिन उसमें ना है दिल में अरमान है तैयब के मज़ार अक़दस पे जाके सलाम पेश करूँ, तो मैंने दिल में सोचा कि यार ये हज़रत मौलाना कारी तैयब साहब का जब इंतकाल हुआ तो उनके तकिए के नीचे ये अशार जो है वो मिले इंतकाल के बाद, फिर तो बहुत लोगों ने पढ़े हैं ना, ये आपने सुने होंगे। तो मैंने उस दिन नीयत की कि यार मैं ये हज़रत मौलाना कारी तैयब साहब के इस अरमान को पूरा करूँगा और ले जाकर ये अशार जो है वो हुजूर के रोज़े अक़दस पे पेश करूँगा। और दिल में था कि खुद पढ़ूँ, फिर मैंने कहा मैं तो बड़ा गुनाहगार आदमी हूँ, मैं कहाँ और कहाँ हज़रत मौलाना कारी तैयब साहब और कहाँ हुज़ूर का रोज़ा मुबारक। तो माशाल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे जब ये मेरा साहबजादा दिया तो मैंने एक महीना लगा के, जब अभी उम्र फर्स्ट टाइम लेके गया
ایک مہینہ لگا کر اس کو, آپ نے دیکھا نا زبانی اشعار یہ پڑھے, ایک مہینہ لگا کر اس کو یہ اشعار یاد کرائے, اور ماشاءاللہ اس نے یاد بھی کر لیے. اور ابھی ہم جب گئے تھے پچھلے مہینے تو حضور کے روزہ اقدس پہ اس نے وہ اشعار پیش کیے, اور حضرت مولانا قاری طیب صاحب کا جو ارمان تھا نا کہ حضور کے روزے پہ پیش کروں, تو یہ ارمان میں نے اس کے ذریعے سے پورا کروایا. کیوں؟ کہ یہ ایک بچہ ہے, معصوم ہے, اور بچے تو معصوم ہوتے ہیں, گناہگار نہیں ہوتے. تو یہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے جو یہ اولاد دی ہے نا, یہ جو گوہر, یہ جو ماشاءاللہ نگینے, یہ جو ڈائمنڈز ہیں, ہیرے دیے ہیں نا, ہمیں, ہم سب کو ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان کی جو ہے وہ حفاظت کریں, اور ان کو جو ہے اس معاشرے کے اندر, جس سوسائٹی کے اندر ہم رہتے ہیں, اس سوسائٹی کے اندر ان کی تربیت کریں. یہ سب سے بڑی ذمہ داری ہے, یہ سب سے بڑی ذمہ داری میری اور آپ کی ہے. تو لہٰذا تقریر میں نے نہیں کرنی, اور اتنے بڑے بڑے علماء کرام یہاں موجود ہیں, اور میں تو چاہتا تھا کہ صرف چند باتیں آپ حضرات کے سامنے پیش کر دوں جو میں نے کر دی ہیں. اور حافظ عادل کو دیکھ کے اور حافظ حسن خان کو دیکھ کے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرے بیٹے کو بھی, یہ بھی حفظ کر رہا ہے ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ اس کو بھی حافظ قرآن بنائے. اللہ تعالیٰ جو اعزاز آخرت میں ان کا فرمائیں گے اور ان کے والدین کا فرمائیں گے, جو اعزاز ہوگا وہ تو آخرت میں ہی پتہ چلے گا. اور اتنے علماء کی موجودگی میں بس چند باتیں پیش کرنی تھی. اب میں سوچ رہا تھا کہ میں اس کو کچھ ہدیہ دوں, کچھ گفٹ دوں, تو دل میں آیا کہ بھائی کیا اس کو کیا دیا جائے. تو میرے پاس یہ ایک رومال ہے, بڑا پرانا ہے, میں نے اس کو بڑی تقریبات میں پہنا ہے, اس کا ماؤں بھی باندھا ہے, اس کا جانواز بھی بنائی ہے, اس کو گلے میں بھی لیا ہے, اور اس کو مطلب نہیں کہاں کہاں لے کے پھراؤں. تو میں دیکھ رہا تھا یار یہ نیا نہیں ہے, پرانا ہے, لیکن میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں آج جو ہے حافظ حسان کو اپنا یہ رومال پیش کرتا ہوں, تاکہ اللہ تعالیٰ اس سے جو ہے وہ دین کا کام لے. ہمارے یہاں ترتیب ہوتی ہے, جب بچہ عالم بنتا ہے تو اس کی دستار بندی ہوتی ہے, اور بچے جب حفظ کرتے ہیں تو ان کو کچھ گفٹ دیا جاتا ہے. تو میری خواہش یہ ہے کہ میں آپ سب حضرات کے سامنے جو ہے یہ اپنا پرانا سا رومال, اور مجھے امید ہے کہ یہ اس رومال کو سنبھال کے رکھے گا اور اس کو یادگار رہے گی. تو میں حافظ حسان کو جو ہے یہ رومال پیش کر دیتا ہوں. وآخر دعوانا اس کے دو جملے اگر آپ ہو سکے میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے. شعر لکھتا ہے, جہاں میرے اور آپ کے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک لگ گئے وہاں کیا ہوا, چاندنی چاندنی روشنی روشنی پڑ گئے ہیں جہاں مصطفیٰ کے قدم, رحمتیں رحمتیں برکتیں برکتیں لائے دنیا میں خیر البرا کے قدم. تو محبت سے ایک تو کوئی بات اچھی لگے تو بلند آواز سے سب بھائی کہیں گے سبحان اللہ, کہہ دے ذرا سب مل کے سبحان اللہ. چاندنی چاندنی روشنی روشنی پڑ گئے ہیں جہاں مصطفیٰ کے قدم. تو میں کہوں چاندنی چاندنی, آپ نے کہنا ہے روشنی روشنی, اور میں کہوں رحمتیں رحمتیں تو آپ نے کہنا ہے برکتیں برکتیں. چاندنی چاندنی روشنی روشنی پڑ گئے ہیں جہاں مصطفیٰ کے قدم, رحمتیں رحمتیں برکتیں برکتیں, رحمتیں رحمتیں برکتیں برکتیں لائے دنیا میں خیر الورا کے قدم. بس محمد محمد میں کہتا رہا, بس محمد محمد میں کہتا رہا, نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی, نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی, آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں, پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی, پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی. چاندنی چاندنی روشنی روشنی پڑ گئے ہیں جہاں مصطفیٰ کے قدم, رحمتیں رحمتیں برکتیں برکتیں, رحمتیں رحمتیں برکتیں برکتیں لائے دنیا میں خیر الورا کے قدم.
جب چھیڑا تذکرہ ان کے رخسار کا جب چھیڑا تذکرہ ان کے رخسار کا وضحا پڑھ لیا والقمر کہہ دیا وضحا پڑھ لیا والقمر کہہ دیا سورتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی سورتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی ناتیں بھی بل گئی باتیں بھی بل گئی ناتیں بھی بل گئی باتیں بھی بل گئی چاندنی چاندنی روشنی روشنی پڑ گئے ہیں جہاں مصطفیٰ کے قدم رحمتیں رحمتیں برکتیں برکتیں بلند آواز سے کہتے ہیں رحمتیں رحمتیں برکتیں برکتیں لائے دنیا میں خیر الورا کے قدم اور اب میں نے آپ کو مسکراتا ہوا شعر سنانا ہے آپ نے مسکرا کے سبحان اللہ کہنا ہے کہ جو بھی آنسو بہے میرے محبوب کے جو بھی آنسو بہے میرے محبوب کے سب کے سب ابر رحمت کے موتی بنے سب کے سب ابر رحمت کے موتی بنے چھا گئی رات جو زلف لہرا گئی جب تبسم کیا چاندنی بن گئی چھا گئی رات جو زلف لہرا گئی جب تبسم کیا چاندنی بن گئی چاندنی چاندنی روشنی روشنی پڑ گئے ہیں جہاں مصطفیٰ کے قدم رحمتیں رحمتیں برکتیں برکتیں لائے دنیا میں خیر الورا کے قدم اور ہمارا عقیدہ ہے یہ تو مانا کہ جنت ہے باغ ہنسی یہ تو مانا کہ جنت ہے باغ ہنسی خوبصورت ہے سب خلد کی سرزمین خوبصورت ہے سب خلد کی سرزمین اس نے جنت کو جب پھر سمیٹا گیا سرور انبیاء کی گلی بن گئی سرور انبیاء کی گلی بن گئی چاندنی چاندنی روشنی روشنی پڑ گئے ہیں جہاں مصطفیٰ کے قدم رحمتیں رحمتیں برکتیں برکتیں لائے دنیا میں خیر الورا کے قدم سبحان اللہ شاعر کہتا ہے جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا اس کا دل آئینہ آئینہ ہو گیا تو آپ نے بھی کہنا ہے جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا اس کا دل آئینہ آئینہ ہو گیا اس کا دل آئینہ آئینہ ہو گیا کہہ رہا ہے خدا خود یہ قرآن میں نبی کا ہوا وہ میرا ہو گیا جو نبی کا ہوا وہ میرا ہو گیا اس کا دل آئینہ آئینہ ہو گیا شیر پہ پورے جذبے سے سبحان اللہ کہنا ہے کہ میرے آقا کے چہرے کا اعزاز ہے میرے آقا کے چہرے کا
वही आपका हो गया, जिसने देखा वही आपका हो गया, उसका दिल आईना आईना हो गया। और आखिरी बात है कि मेरे आका के कदमों की अजमत है ये, मेरे आका के कदमों की अजमत है ये, मेरे आका के कदमों की अजमत है ये, जिस तरफ चल दिए रास्ता हो गया, जिस तरफ चल दिए रास्ता हो गया, जो नबी से मेरे आशना हो गया, उसका दिल आईना आईना أصحاب
وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ
قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلم أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم آمنت بالله وصدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واجب الاحترام علماء کرام معزز سامعین آج کی یہ تقریب ہمارے برطانیہ کے نامور خطیب حضرت مولانا عطا اللہ خان صاحب دامت برکاتہم ان کے بیٹے کے حفظ قرآن کی تقریب ہے. حقیقت یہ ہے کہ اتنا بڑا خوشی کا موقع ہے کہ اسے الفاظ کے اندر بیان نہیں کیا جا سکتا, اور پھر اس ملک کے اندر جو قرآن مجید کو مٹانے کے لیے یہاں سے ہندوستان پہنچے تھے, جب ہندوستان پہ قبضہ کیا گیا سوچ و بچار ہوئی کہ مسلمانوں پہ کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے. بڑی سوچ و بچار کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ جتنے قرآن مجید کے نسخے ہیں انہیں خریدا جائے, خریدنے کے بعد انہیں دریا برد کر دیا جائے, نہ مسلمانوں کے پاس قرآن ہو نہ یہ پڑھیں نہ ان کا ایمان بڑھے. ایک آدمی بیٹھا تھا, اس نے کہا کہ یہ تمہارا منصوبہ کامیاب نہیں ہو سکتا. بھی کیسے, ان کے پاس اللہ کی کتاب نہیں ہوگی, اللہ کا قرآن نہیں ہوگا, کتاب مبین نہیں ہوگی, ہم کامیاب ہو جائیں گے؟ اس نے کہا کہ میں تمہیں ہندوستان کے صرف ایک شہر میں لے کے چلتا ہوں جسے پانی پت کہا جاتا ہے. پانی پت کے متعلق مشہور تھا کہ اگر ایک گھر میں 10 افراد ہیں وہ 10 کے 10 قرآن کے حافظ ہوتے ہیں. اس نے کہا جو قرآن اوراق پہ لکھا ہوا ہے, ورقوں پہ لکھا ہوا ہے, یہ تم خرید کے دریا برد کر سکتے ہو, لیکن جو قرآن مسلمانوں کے بچوں کے سینوں کے اندر محفوظ ہے اسے ختم کرنا یہ تمہارے بس کی بات ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ قرآن مجید کو مٹانے کے لیے ابتدا سے کوشش کی گئی. آپ سنتے رہتے ہیں کہ حضرت عمر تلوار لے کے گھر سے نکلے کہ نبوت کو ختم کر دیا جائے گا, آج کے بعد ان کی زبان سے اللہ کا قرآن نہیں سنو گے, معاملہ ختم کر دیا جائے گا. یہ ارادہ لے کے, یہ نیت لے کے اپنے گھر سے نکلتے ہیں. کسی نے کہا عمر بڑے جذبات میں جا رہے ہو, تلوار پاس ہے, کہاں جا رہے ہو؟ کہا یہ نبی اللہ کا قرآن پڑھتا ہے,
ہمارے گھروں میں فساد آ گیا، گھر گھر میں لڑائی شروع ہو گئی، گھروں کے اندر فتنے فساد شروع ہو گئے، آج میں نے ارادہ کیا اسے ختم کر دیا جائے گا، آج کے بعد مکے کے اندر اللہ کے قرآن کی آواز نہیں سنائی دی جائے گی۔ اس نے کہا عمر اس نبی کو بعد میں جا کے پوچھنا، پہلے اپنے گھر کی خبر لے، تیری ہمشیرہ وہ اس قرآن کی عاشقہ بن چکی ہے۔ عمر کو اور غصہ آ گیا کہ اچھا میری ہمشیرہ، جاتے ہیں جا کے کان لگایا، اندر اللہ کے قرآن کی آواز آ رہی تھی۔ اللہ تعالی ہمارے گھروں کو بھی اسی طرح قرآن کا محور اور قرآن کا مرکز بنا۔ اندر چلے گئے، جا کے ہمشیرہ کو پکڑا، بہنوئی کو پکڑا، مارنا شروع کیا، کہنے لگا ہمشیرہ سے کہ اب بھی وقت ہے باز آ جا، قرآن پڑھنا بند کر دے، قرآن کی تلاوت بند کر دے، ورنہ میرے پنجاب ابداس سے تجھے کوئی بچانے والا نہیں۔ ہمشیرہ کہتی ہے عمر اگر مال مانگتے ہو مال لٹا سکتی ہوں، جان مانگتے ہو جان دے سکتی ہوں، لیکن اللہ کے قرآن سے اپنا دامن نہیں چھوڑ۔ میرے محترم دوستو، عمر یہ سن کے حیران رہ گیا کہ ہمشیرہ عورت، فوراً کہنے لگا کہ اچھا چلو ذرا وہ قرآن کی چند آیتیں مجھے بھی سنا دو۔ آپ کی ہمشیرہ اللہ کے قرآن کی تلاوت کرتی ہے، عمر کے دل پہ قرآن کا اثر شروع ہو گیا، ہاتھ باندھ کے کہتے ہیں کہ جلدی کرو مجھے اس آقا کی خدمت کے اندر لے کے چلو، میں بھی اس نبی کی بارگاہ کے اندر جانا چاہتا ہوں۔ لے کے چل پڑے ننگی تلوار، اور ادھر میرے آقا اپنے صحابہ کے اندر اللہ کی توحید کا مسئلہ بیان کر رہے ہیں۔ کسی آدمی کی نظر پڑی کہ عمر ننگی تلوار لے کے آ رہا ہے، اور کسی کی زبان سے نکلا عمر بلا چلی آ رہی ہے۔ میرے محبوب نے سن کے فرمایا عمر کو بلا نہ کہو، یہ رات والی نبی کی دعا چلی آ رہی ہے۔ میں نے غلاف کعبہ کو پکڑ کے عمر کے لیے دعا کی تھی۔ تو میرے محترم دوستو، یہ قرآن کو مٹانا، قرآن کو ختم کرنا یہ کوئی نئی بات نہیں، لیکن الحمدللہ آج اس ملک کے اندر جو قرآن کو مٹانے کے لیے ہندوستان پہنچے تھے، جگہ جگہ مساجد کے اندر قرآن کے حافظ بن رہے ہیں، علماء بن رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی عمروں میں برکت عطا فرمائے۔ میں مولانا عطاءاللہ خان صاحب کو اپنی طرف سے دل کی گہرائی سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ اس بچے کی عمر میں برکت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اسے دین کا داعی بنائے، اور اللہ تعالیٰ یہاں اس کو اس فضا کے اندر دین کا مبلغ بنائے، تاکہ اپنی زبان میں یہاں ان کو اسلام کے قریب کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ میں اسی پہ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، چونکہ وقت بھی زیادہ ہو گیا اور مقررین بھی کافی ہیں کہ دل وسعت دل تو بہت ہے مگر وسعت صحرا کم ہے، اس لیے مجھ میں تڑپنے کی تمنا کر رہا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وانزلنا الیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیہ من الکتاب ومہیمنا علیہ، صدق اللہ العظیم۔ انتہائی قابل احترام علماء کرام، معزز سامعین،
آج چونکہ برطانیہ کے مشہور عالم دین حضرت مولانا عطاءاللہ خان صاحب کے صاحبزادے کی ختم قرآن کی مجلس و محفل ہے, جس میں تقریباً اکابر علماء تشریف فرما ہیں. چونکہ وقت کم ہے, ہر ایک کا نام تو ہم آپ حضرات سب معروف مشہور علماء ہیں, ان کو جانتے اور پہچانتے ہیں. ان حضرات کے سامنے میں چند باتیں عرض کروں گا. میں سوچ رہا تھا کہ یہ شہر آکسفورڈ ایک علمی لحاظ سے مشہور ہے دنیا کے اندر, تو اللہ رب العزت نے یہاں جو علماء دیے وہ بھی الحمدللہ اپنے فن کے ماہر علماء ہیں. میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے اس تقریب کے اندر شرکت کرنے کا سعادت بخشی, اور اللہ رب العزت سے دعا ہے یہ مجلس ہمارے لیے باعث نجات اور باعث مغفرت بھی ہو. یوں تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں تشریف لائے, اللہ رب العزت نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات عطا فرمائے, جن معجزات کو دیکھ کر کے ان انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی امتیں جو ہیں وہ یہ ماننے پر مجبور ہو گئے کہ یہ اللہ کے پیغمبر اور رسول ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ نبی الانبیاء امام الانبیاء, اس لیے ان کے معجزات بھی باقی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات سے فائق اور برتر تھے. بے شمار معجزات ہیں, اور ان میں سے ایک معجزہ قرآن حکیم ہے. اللہ رب العزت نے جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو معجزات دیے یہ اس وقت کے حالات کے مطابق, اس وقت کے ماحول اور اس وقت کے تقاضے کے مطابق اللہ رب العزت نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو معجزات عطا کیے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا دور تھا, اس دور کے اندر جادو کا بڑا چرچا تھا, ہر طرف ساحر اور جادوگر تھے. یہاں تک روایات کے اندر ملتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت جبرائیل امین نے اللہ رب العزت سے اجازت لے کر کے کہا کہ میں جا کر کے معلوم کروں یہ لوگ کہاں تک اس گمراہی کے اندر پہنچ چکے ہیں, جادو تک کہاں تک پہنچ چکے. اللہ نے اجازت دی, جب تشریف لائے تو بستی کے کنارے پر
ماہر جادوگر نہیں، ایک عام بابا سے ملا، اس سے پوچھا کہ کیا حال ہے آپ لوگوں کا، آپ جادو کے علم کے اندر اپنے آپ کو حرف آخر سمجھتی ہے آپ کی قوم؟ انہوں نے کہا ہاں سمجھتے ہیں. کہا اچھا یہ بتاؤ کہ اللہ کا ایک فرشتہ جس کا نام جبرائیل ہے، آپ نے سنا ہے نام؟ اس نے کہا ہاں میں نے نام سنا ہے، مختصر بات کرتا ہوں. کہا کہ اچھا اپنے جادو کے زور پر بتاؤ کہ وہ اس وقت کہاں ہے. اب اس نے اپنے جادو کے ذائچہ بنایا، اپنے جادو کا علم دوڑایا، اس نے جادو کے زور پر آسمانوں کو دیکھا، آسمانوں پر جبرائیل امین نہیں، اپنے زور پر اس نے خلا کو دیکھا، جادو کے علم پر اس نے خلا کو دیکھا، خلا کے اندر جبرائیل امین نہیں، سمندروں کو دیکھا، پہاڑوں کو دیکھا، اور یہ دیکھنے کے بعد خاموش ہو گیا. جبرائیل امین نے کہا کہ بھائی اللہ کا فرشتہ ہے، آپ کہتے ہیں کہ وہ ہے، آپ کہتے ہیں کہ نہ نہیں مل رہا، خاموش کیوں ہو گئے؟ اس نے کہا کہ میں نے تلاش کر لی اپنے جادو کے زور پر، آسمانوں پر، زمین پر، سمندروں کے اندر، خلا کے اندر، خاموش اس لیے ہو گیا ہوں، یا تو جبرائیل ہے یا میں جبرائیل ہوں، یا تو جبرائیل ہے یا میں جبرائیل ہوں. تو اللہ اتنا جادو کا زور تھا تو اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو معجزہ عطا کیا وہ اس جادو کا توڑ تھا. اور جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جادوگروں کا مقابلہ کیا، وہ چونکہ اہل فن تھے، وہ جادو کے علم کے ماہر تھے، جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے عصا کو پھینکا تو وہ سمجھ گئے یہ جادو نہیں ہے، یہ اللہ کا پیغمبر اور رسول ہے، اور وہی سجدے کے اندر گر گئے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دور کے اندر ڈاکٹری کا زور تھا، طب کا زور تھا، حکمت کا بڑا چرچا تھا، بڑی بڑی بیماریوں کا علاج دریافت کیے جاتے تھے. اللہ رب العزت نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو معجزہ عطا کیا وہ ایسا تھا کہ مادرزاد اندھے کو بینا کر دینا اور کوڑ کی بیماری کو تندرست کر لینا. یہ ان کے پاس نہیں تھا، ان ڈاکٹر حکیموں اور طبیبوں کے پاس، وہ گر گئے، کہنے لگے یہ اللہ کا رسول اور پیغمبر ہے، اس لیے کہ ماہر فن تھے کہ اگر یہ پیغمبر نہ ہوتا، یہ کوئی علاج ہوتا تو یہ ہمارے پاس بھی ہوتا. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے دور کے اندر خوابوں کا بڑا چرچا تھا، اور خواب قرآن حکیم کے اندر ہیں، اللہ نے اس کا توڑ کیا. اسی کے مطابق تو اللہ رب العزت اپنے پیغمبروں کو اس وقت کے حالات اور تقاضے کے مطابق معجزہ عطا فرماتے ہیں. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کا معجزہ عطا کیا، وہ فصاحت و بلاغت کا دور تھا، وہ زبان کا دور تھا، ایک ایک شاعر ایک ایک مجلس کے اندر بیٹھ کر کے سو سو اشعار پھر بدیع کہہ دیتا تھا، اور اتنے عظیم کلام کہتے تھے وہ کہ ان کے کلاموں کو لوگ سجدہ کیا کرتے تھے. اس سبا معلقہ جو دینی مدارس کے اندر پڑھائی جاتی ہے، یہ بیت اللہ کے ساتھ لٹکائی ہوئی تھی اس وقت، یہ بڑی کتاب تھی، اس کے مقابلے میں کوئی کلام نہیں تھا. تو اللہ رب العزت نے وہ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم عرب ہیں، باقی عجم ہیں. عجم کا کیا معنی؟ یہ گونگے ہیں، ان کے منہ کے اندر زبان نہیں ہے، یہ بات نہیں کر سکتے، بات کرنے والے ہم ہیں. جب اللہ نے قرآن کو اتارا تو کہنے لگے پہلے ہم بات کرتے تھے، اب قرآن بولتا ہے. قرآن حکیم کے اندر سجدہ تلاوت آتے ہیں یا نہیں؟
جو بتا دیا اگر کوئی کلام سجدے کے قابل ہے تو وہ قرآن حکیم ہے. تو میرے بزرگو, اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کا معجزہ عطا کیا, اور یہ قرآن ایک تو وہ قرآن ہے جو آپ نماز کے اندر تلاوت کرتے ہیں, آپ کو نسخوں کے اندر ملے گا, آپ اس کو پڑھتے ہیں, علمی قرآن. اور دوسرا وہ قرآن ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت کے اندر اترا, جس کو قرآن ناطق کہا جاتا ہے. ایک قرآن علم کا, دوسرا علم اور عمل کا مجمع. امام شارانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جتنے ائمہ مجتہدین نے, امام ابو حنیفہ نے, امام مالک نے, امام شافی نے, امام احمد بن حنبل نے, امام بخاری نے, امام مسلم نے, امام ابو داود نے, جتنے ائمہ اور مجتہدین اور فقہا ہیں جنہوں نے جو کچھ لکھا وہ حدیث کی شرح ہے, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی شرح ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث یہ قرآن کی شرح ہے. احادیث رسول کا متن قرآن ہے, اور فقہ کا متن جو ہے وہ احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو میرے بزرگوں, اللہ رب العزت نے یہ قرآن, یہ اللہ کی کلام ہے. باقی تورات, زبور, انجیل وہ اللہ کی کتابیں, اللہ کا کلام نہیں. یہ اللہ کے کلام بھی ہے, اللہ کی کتاب بھی ہے. موسیٰ علیہ السلام طور پر گئے, ان کو تختیوں کے اندر لکھا ہوا تورات دے دی. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دل پر انجیل کا انقا کر دیا. قرآن حکیم اللہ کا کلام ہے, اور اللہ رب العزت نے بسم اللہ کی با سے والناس تک اس کی خود تلاوت کی. فرمایا تبرکوا بالقرآن لأنه خرج من اللہ تعالی, کہ اس قرآن سے برکت حاصل کرو اس لیے یہ اللہ کے اندر سے نکلا ہے, یہ اللہ رب العزت کے اندر سے نکلا ہے. اور امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے 99 ٹائم اللہ رب العزت کی خواب کے اندر زیارت کی. میں نے کہا کہ اب اگر اللہ کی زیارت ہوگی تو میں اللہ سے پوچھوں گا, یا اللہ آپ کا قرب والوں کو کیسے نصیب ہو. تو 100 مرتبہ زیارت ہوئی تو اللہ رب العزت سے پوچھا, کہا کہ اے اللہ آپ کا قرب کیسے نصیب ہو. فرمایا بھی تلاوت القرآن, قرآن کی تلاوت سے. فرمایا بھی فہم او بلا فہم, معنی کے لحاظ سے یا بغیر معنی کے. فرمایا معنی کے لحاظ سے سمجھ کے پڑھو گے تو نور اللہ نور ہے, بغیر سمجھے بھی پڑھو گے پھر بھی اللہ کا قرب حاصل ہوگا. بات ختم کرتا ہوں کہ مولانا کھڑے ہو گئے. امام راضی رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر کبیر کے اندر پہلی جلد کے اندر فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, علماء بیٹھے ہیں دیکھ سکتے ہیں, گزرے قبر سے, توجہ سے دیکھا کہ ایک قبر پر مردہ ہے, میت ہے, اس کو عذاب قبر ہو رہا ہے. اللہ کے پیغمبر سے کشف ہوا, چلے گئے, واپس آئے, دیکھا تو اس قبر پر اللہ کے رحمت کے فرشتے, اللہ کی رحمت برس رہی ہے. اللہ کے پیغمبر تھے, اللہ کی طرح متوجہ ہوئے. اللہ نے کہا موسیٰ, عیسیٰ, یہ آدمی جب فوت ہوا تھا اس پر عذاب کے فرشتے مقرر تھے, اس کی میت کو عذاب دیا جا رہا تھا, لیکن اس نے پیچھے
ایک بیوی چھوڑی تھی اس کے پیٹ کے اندر ایک بچہ تھا وہ بچہ پیدا ہوا اس کی ماں نے اس کی تربیت کر کے اس کو بڑا کر کے مکتب کے قابل بنایا مکتب اور مسجد کے اندر بھیجا جب اس نے بسم اللہ کہا تو میں اللہ کو یہ گوارا نہیں ہو سکا کہ اس شخص کا بچہ زمین کے اوپر تو میرا نام لے اور زمین کے اندر میں اس کو عذاب دوں میں نے اس کو بخش دیا یہ بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قول ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک عورت گزری کہا کہ مبارک ہو وہ پیٹ وہ گود جس کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام جس گود نے اٹھایا مبارک ہو وہ سینہ جس سینے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دودھ پیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا نہیں نہیں مبارک ہو وہ شخص جس کو آخری نبی کا قرآن ملے گا اور اس قرآن کی تلاوت کرے گا اس کی گود کو مبارک ہو اس کے سینے کو مبارک ہو تو قابل احترام بزرگوں قرآن حکیم اتنی بڑی دولت ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بات ختم کرتا ہوں کہ آپ قرآن پڑھ رہے ہیں اور پڑھا رہے ہیں اگر اسی مشغلے کے اندر قرآن پڑھنے اور پڑھانے کے اندر اللہ کے نبی نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا کہ اگر تم موت آ گئی فوت ہو گئے تو تمہاری قبر کی زیارت فرشتے اس طرح کریں گے جس طریقہ سے مسلمان بیت اللہ کی زیارت کر لیے جاتے ہیں واخر دوار میں جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ We don't like stopping our scholars but time is against us and even if for whole life we speak is too little inshallah may Allah enable us to act upon it the remaining scholars inshallah I would like to humbly request them for 5 minutes each First, I would like to call Mr. Qari Sur Haq Sahib from Birmingham. Please do share some words with us. بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرات یقیناً علماء کرام کی ایک بہت بڑی تعداد یہاں موجود ہے اور کئی کو آپ سن چکے ہیں اور آئندہ بھی انشاءاللہ موقع ملتا رہے گا آج تو صرف ہم جو حاضر ہوئے ہیں وہ اس بات کے لیے کہ ہم اپنے محترم بھائی مولانا عطاءاللہ خان صاحب کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں کہ جس طرح اولاد کی تربیت کے اندر انہوں نے اپنے بیٹے کو قرآن پاک کے حفظ سے مالا مال کیا ہے اللہ تعالیٰ انہیں یہ جو دولت عطا کی ہے اللہ ان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نصیب رکھے حضرات محترم ہم جب اس ملکوں میں آئے تھے ہمیں اس بات کا شاید ذہن و گمان بھی نہیں تھا کہ ہم ملکوں کے اندر آ کر اسلام کی ترویج اور اللہ کی کبریائی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا ہریرا جو ہے اس کو ہم بلند کر پائیں گے لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا دینے کے ساتھ ساتھ دین بھی ہمیں عطا کیا ان ملکوں میں ابھی علماء کرام قرآن کریم کی نسبت سے آپ سے معروضات پیش کر رہے تھے اور بات خلاصے کے طور پر اتنی ہی کہنا چاہتا ہوں کہ آج امت مسلمہ مختلف فتنوں سے دوچار ہے یہ جو فتنے چاہے وہ قرآن کے اندر شکوک و شبہات ڈالنے کے حوالہ سے ہوں حدیث کے حوالہ سے ہوں نبوت کے حوالہ سے ہوں کسی اور بھی عنوان سے ہوں ان تمام فتنوں سے محفوظ رہنے کا ایک ہی طریقہ ہے جس طرح اگر دشمن سے حملہ
کا بچاؤ انسان قلعہ تعمیر کرتا تھا پرانے زمانے میں، قرآن کریم بھی گمراہی سے بچنے کا ایک مضبوط ترین کلا ہے. اگر ہم اس کے شٹر کے اندر آ جائیں گے اور اس کی پناہ کے اندر آ جائیں گے تو ہم سیدھا راستہ پا سکتے ہیں. اور یہ قرآن کریم کا دو ٹوک اور واضح اعلان ہے، ان ھذا القرآن یھدی للتی ھی اقوم. قرآن کریم کے علاوہ دنیا کی کسی بھی نظام کے ساتھ، کسی بھی دنیا کی ایجاد کردہ کتاب کو ہم اگر اپنی زندگی کے لیے اساس بنائیں گے اور اس کو بنیاد قرار دیں گے تو کسی بھی طور پر ہمیں گمراہی سے محفوظ رکھنے کا ضامن نہیں بن سکتی. اسی لیے ہمارے علماء کرام نے اپنی زندگی بھر اس متاع کو سنبھالنے کے اندر اپنا سب کچھ لٹایا ہے، اور آج بھی ہم آپ سے اس بات کا یقین، علماء کی اتنی بڑی مجلس میں جہاں پر برطانیہ بھر سے مقتدر علماء کرام شریک ہیں، ہم آپ کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ ہم اپنے اکابر کی اس اختیار کیے ہوئے راستے پر انشاءاللہ بقیہ زندگی کے اندر قائم رکھنے کا عزم رکھتے ہیں انشاءاللہ. اور ہم دنیا والوں کو یہ بھی بتانا چاہتے ہیں کہ جب تک یہ قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ کا قافلہ حق، ان کی روحانی ضروریت اس زمین پر باقی ہے، یہ آپ کے جتنے بھی طوفان ہیں ان طوفانوں سے یہ حق کی عمارتیں گرنے والی نہیں. ہم انشاءاللہ ہم اپنے اکابر کی زیر سرپرستی اس جد و جہد کو جاری رکھیں گے. اور آج وہ دور ٹل چکا ہے کہ جب اہل حق بہت کمزور سمجھے جاتے تھے، اور آج بھی ہمارے ہاں ایک بات عمومی طور پر یہ کہ میڈیا نہ ہونے کی وجہ سے شاید ہم سمجھتے ہیں کہ ہم تنہائی کا شکار ہو چکے ہیں، اور کچھ لوگ اپنے ذرائع ابلاغ کے بل بوتے پر اپنے مشن کی کامیابی کے پھریرے بلند کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں شاید ان سب کا وجود خلاف تو ہو سکتا ہے لیکن زمین کی ریالٹی کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں. آج بھی دنیا انسانیت کے اندر چار اطراف اگر آپ کو قرآن اور حدیث کے صحیح معنوں میں ترجمان اور ان پر کھڑے لوگ نظر آئیں گے تو وہ علماء دیوبند اہل سنت والجماعت سے وابستہ لوگ ہیں. ہم انشاءاللہ ہر فتنے کا پہلے بھی مقابلہ کر چکے ہیں، اور قیامت تک انشاءاللہ یہ جماعت اسی عزم کے ساتھ کھڑی ہے اور کوئی بھی اسے اس راستے سے الگ نہیں کر سکتی. اس پہلے کہ میں آپ سے اجازت لوں، آخری طور پر یہ دعوت بھی دینا چاہتا ہوں جب اتفاق سے یہاں آیا ہوں کہ بھی آنے والی اتوار جو ابھی دو تین دن کے بعد ہے، اس ملک میں اس عنوان سے یہ تفرد ہے اس پروگرام کا کہ اتنے تسلسل کے ساتھ اس عنوان سے کوئی پروگرام پہلے سے کہیں بھی جاری نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ذات کو کہ جو ہم سب کے لیے نقطہ وحدت ہیں، اللہ کی توحید کے بعد تمام امت مسلمہ کو اگر کوئی یکجا کرنے کی بنیاد ہے تو وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. اسی سیرت کے عنوان سے مدرسہ قاسم العلوم کے زیر تمام اتوار کو 24ویں سالانہ سیرت کانفرنس ہو رہی ہے، جہاں برطانیہ بھر سے علماء کے علاوہ پوری دنیا سے اسکالرز، نعت خوان اور قراء کی ایک ایسی جماعت کہ جنہیں سننے کے بعد خود آپ اپنے ایمانوں کے اندر ایک نئی حلاوت محسوس کریں گے، آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ اس پروگرام میں شریک ہوں. اور ہم سب کو حضور سے محبت ہے نا بھائی، محبت جن کو محبت ہے وہ ذرا ہاتھ کھڑے کر لیں. ماشاءاللہ سب کچھ شاہ کے رسول ہیں، تو آپ کے عشق کا مظاہرہ بھی اتوار کو یہ ہونا چاہیے کہ نہ صرف آپ خود آئیں، اپنی فیملیز کو بھی، دوست و احباب کو بھی، چونکہ خواتین کے لیے بھی باقاعدہ پردے کے ساتھ انتظام ہے، اور آپ کے لیے حوصلے کے طور پر افزائی کے لیے یہ بات کہنا چاہتا ہوں، الحمدللہ آپ لوگوں کی تعاون و سرپرستی سے آج برمنگھم شہر کی جس مسجد کے اندر آپ کو دعوت دینے آئے کہ اس کانفرنس میں شریک ہوں، آج برمنگھم کی اگر سب سے بڑی مسجد آپ کہیں تو اس میں مبالغہ نہیں، جہاں ایک ساتھ 5000 آدمی با جماعت نماز ادا کر سکتے ہیں. حق کا یہ مرکز ہر باطل کی سرکوبی کرنے کے لیے آپ کے ساتھ کھڑا ہے، آپ بھی تشریف لائیے اور آپ کی سرپرستی کے ہم منتظر ہیں. میں اپنی طرف سے اور یہ جو تمام علماء کرام
حضرت مولانا نعمانی صاحب اور ہمارے برطانیہ کے مفتی اعظم مفتی عبدالوہاب صاحب، مولانا طاہر فیاض صاحب، مولانا اسلام علی شاہ صاحب، مفتی خالد صاحب، مولانا ادریس صاحب، مولانا شمس الرحمان طارق صاحب، قاضی عبدالقیوم صاحب، مولانا نعیم صاحب اور جتنے حضرات ہیں علماء کرام جو یہاں آ سکے ہیں یا جو نہیں یہ ڈیورنگ ویک ہونے کی وجہ سے آ سکے، ان سب کی طرف سے ہم آپ کو بھی مبارک دیتے ہیں کہ آپ شہر کا اتنا خوش نصیب جہاں اللہ کے قرآن کا محافظ آپ کے اس درمیان میں موجود ہے، اس بچے کو بھی مبارک دیتے ہیں، اس ادارے کو بھی مبارک دیتے ہیں اور اس کے والد محترم حضرت مولانا عطا اللہ خان صاحب کو مبارک دیتے ہیں، جس طرح آج مبارکوں کا تاج ان کے سر پر ہے، کل قیامت کو بھی انشاءاللہ اللہ کی بخشش کا تاج بھی ان کے سر پر آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ پائیں گے۔ وہ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ Now we are inshallah heading to the end very soon inshallah. Hazrat Maulana Qari Islam Ali sir, please come and ask if you could share your words. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین صدق اللہ العظیم۔ وہ زمانے میں معزز تھے عامل قرآن ہو کر، ہم ذلیل و خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ سبحان اللہ، نہایت ہی قابل قدر علماء کرام اور معززین شہر، آج کا یہ پروگرام جس کی جتنی بھی تعریف کی جائے اتنی ہی کم ہے، اس لیے کہ یہ پروگرام ایک خاص مقصد کے لیے اور ایک خاص مشن کے لیے ہے۔ سب سے پہلے میں مولانا عطا اللہ خان صاحب کو اپنی طرف سے اور برطانیہ کے بہت بڑا طبقہ علماء کا، جمعیت علماء برطانیہ کی طرف سے دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان کے صاحبزادہ نے آج اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب کو اپنے سینے میں محفوظ کیا ہے۔ اللہ رب العالمین خود فرماتے ہیں کہ اس قرآن کو ہم نے نازل کیا اور اس کی حفاظت ہم کریں گے، تو ظاہر ہے اللہ اپنی امانت ہر سینے میں نہیں رکھتا، اسی سینے میں رکھتا ہے جس کو ہو چاہتا ہے۔ تو اس بچے، یہ بچہ بھی قابل قدر اور اس کے ماں باپ بھی قابل قدر، تو قرآن کریم اللہ رب العالمین کی ایسی کتاب کہ جو جس سے اس کے ساتھ تعلق جوڑتا ہے تو ایسی مجلسیں اس کے لیے دنیا میں بھی قائم ہوتی ہیں اور ایسی ہی مجلسیں کل قیامت کے روز بھی قائم ہوں گی۔ وقت بالکل ہی ختم ہے، آپ نے دیکھا کھانا بھی آتے جاتے اور آپ بھی کافی دیر سے بیٹھے ہوئے، اور اگر میں آپ کو بھی گرفتار کر کے رکھ دوں تو شاید ہی بہت ہی ظلم ہوگا، میں ظلم کرنا نہیں چاہتا، اس لیے کہ اللہ رب العالمین خود فرماتے ہیں کہ ان اللہ لا یحب الظالمین، ظالموں کو اللہ پسند نہیں کرتا، لیکن اتنی اچھی مجلس میں صرف دو باتیں آپ سے کرنا چاہتا ہوں۔ ایک یہ کہ اللہ رب العالمین کی یہ کتاب قرآن کریم اتنی عظمت والی کتاب ہے کہ میرا ایک دعویٰ ہے کہ جب یہ کتاب دنیا میں آئی تو اس کتاب نے دو روشنیاں لے کر آئی ہے، دنیا کو روشن کیا، دنیا کو جگمگایا، دو طریقے سے، ایک روحانی روشنی دی اس نے اور دوسری مادی روشنی دی۔ دنیا آج روشن ہے، ہر اعتبار سے روشن ہے، مادی اعتبار سے بھی روشن، روحانی اعتبار سے بھی روشن۔ آپ دیکھو روحانی اعتبار سے
آج دنیا چاہتی ہے کہ اس کو سکون مل جائے، مالدار دولت میں سکون سمجھتا ہے، اچھی کوٹھی اور مکان میں، اچھی گاڑی اور بنگلے میں، اور نہایت ہی خوبصورت بیوی کے اندر سکون تلاش کرتا ہے۔ لیکن یاد رکھو، سکون جو اللہ نے رکھا ہے اپنی اس کتاب کے اندر رکھا ہے۔ کیوں؟ انسان مجموعہ ہے دو چیزوں کا، ایک روح اور جسم کا، اور روح کا تعلق اللہ رب العالمین کی ذات سے اور امر ربی ہے، تو لہٰذا اس کا سکون جو ہے اسی چیز کے اندر ہے جو اللہ رب العالمین نے نازل کی ہے۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، قلوب روح، اس کو جو سکون ملتا ہے صرف اللہ رب العالمین کی کتاب میں ملتا ہے۔ روحانی اعتبار سے اس نے جہان کو روشن کیا۔ آپ صحابہ اکرام کو دیکھو جو خون کے پیاسے تھے، لیکن وہی خون کے پیاسے پانی کا آخری قطرہ گھون پینا، یعنی اس کا ایثار اپنے بھائی کے لیے کرنے لگے جو خون کے پیاسے تھے۔ یہ روح کا انقلاب اور روح کی روشنی تھی۔ مادی اعتبار سے تفصیل میں میں آگے جا نہیں سکتا، گھڑی سامنے۔ مادی اعتبار سے دنیا نے روشن ایسا کیا کہ آپ کی یہ مسجد ہے، اگر یہ قرآن نہ ہوتا تو آپ یہاں پر اس کو، آپ کو یہ روشنی بھی نہ نظر نہ آتی۔ کہیں روحانی اعتبار سے یہ مسجد، یہ روح کا مرکز بھی نظر نہ آتا، آپ کو جہازوں کا سفر بھی نظر نہ آتا، ٹرین کے اندر آپ کو یہ سفر بھی نظر نہ آتا۔ دنیا کو مادی اعتبار سے روشن کیا۔ آپ کہیں گے سائنس نے ترقی کی، میں نے کہا سائنس نے کوئی ترقی نہیں کی، قرآن آیا تو یہ روشنی لے کر آیا۔ اگر قرآن، آپ کہیں گے نہیں نہیں، میں کہتا ہوں بالکل۔ کیوں؟ اللہ کی تین کتابیں پہلے بھی آئیں، اولاد آدم پہلے سے بھی آباد، انبیاء کا ایک طویل سلسلہ پہلے بھی رہا، لیکن جو یہ قرآن آئی، قرآن آیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے، جہان کا نظام بدل گیا۔ وہی لمبے سفر، کئی میل، کئی مہینے لگنے والے سفر، طویل سفر گھنٹوں کے اندر طے ہونے لگ گئے۔ تو یہ قرآن کا اعجاز ہے یا نہیں ہے؟ اولاد آدم پہلے تھی یا نہیں؟ یہی انسان تھے، یہی دماغ تھے، یہی پاؤں تھے، یہی آنکھیں تھی، لیکن قرآن آیا، قرآن تبدیل لے کر آ گیا، روشنی لے کر آ گیا۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، اگر روح کو تسکین دینا چاہتے ہو، اپنے گھروں کو روشن کرنا چاہتے ہو، اپنی قبروں کو روشن کرنا چاہتے ہو، اپنے لیے جنت کے اندر محل چاہتے ہو، تو اپنا تعلق قرآن کریم سے جوڑیے۔ یہ جو آدمی اس قرآن کے قریب آئے گا، رب العالمین اس کو بلندی عطا کرے گا۔ طاہر فیاض صاحب نے اس پہ تفصیل سے خطاب کر دیا ہے، اس کی ضرورت نہیں۔ اور انشاءاللہ مولا عطاءاللہ صاحب، ان کے درس ہم سنتے رہتے ہیں، مسلسل آپ کو قرآن کریم سے، اللہ کی کتاب سے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے، فقہاء کرام کی فقہ سے، آپ کو روشن، آپ کے دل و دماغ کو روشن کرتے رہتے ہیں، آپ کو ایک روشنی پہنچاتے رہتے ہیں۔ آپ سے میری ایک ہی درخواست ہے، اس کتاب کو سمجھیے۔ کیسے سمجھیں گے؟ آپ انہی جیسے علماء کی مجلسوں میں آ کے بیٹھیں گے، ان کی مجلس میں آپ کو آ کے بیٹھیں گے، یہ آپ کو دیا، آپ دیا لے کر آئیں گے، ان کا جلتا ہوا دیا آپ کی دیے کو روشن کر دے گا، اور وہی دیا لے کر آپ گھر جائیں گے تو گھر کے اندر آپ دیا جلاتے رہیں گے تو آپ کے گھر کے اندر بچوں کے سینے بھی اسی طرح قرآن کی روشنی سے منور ہو جائیں گے۔ تو میرے بھائیو، میں اس سے آگے ایک مثال دے کر آخری میرے خیال میں پھر بس کرتا ہوں۔ قرآن کریم اللہ کی ایسی کتاب ہے کہ جس جگہ میں، میرے جیب میں کاغذ میں دیکھا ہی پڑا ہوا ہے، بورڈنگ کارڈ لگتا ہے مجھے، اس کو استعمال کر کے ہم اکثر ہی پھینک دیتے ہیں، لیکن میرے جیب میں قدرتی پڑا رہا ہوا ہے، پتہ نہیں کیا ہوا، لیکن یہ قرآن کاغذ ہے، ٹکڑا ہے، لیکن اس کے ساتھ قرآن کا تعلق نہیں جڑا ہوا۔ اسی طرح یہ کاغذ، اگر اس کے اوپر قرآن کریم لکھ دیا جائے، اس کاغذ کا رشتہ تعلق قرآن سے، قرآن کے ساتھ جڑ جائے، میں امام کی حیثیت سے اگر نیچے گرا دوں تو شاید مشکل سے میں باہر نکل جاؤں، توہین کی ہے۔ اس کاغذ کو اتنا، اب نیچے گر گیا اور میں نہیں ہوں، کسی ایسے اچانک گر گیا، وہاں سے کوئی مصلی آتا ہے، اٹھاتا ہے، اوپر رکھ دیتا ہے، کیوں؟ آپ دیکھیں کیوں، کاغذ ایک ہی ہے، ایک ہی فیکٹری سے کیا ہے، کاغذ چھپ بن کر آیا ہے، لیکن کاغذ کی نوعیت بدل گئی، اس کا مقام بدل گیا، اس کا مرتبہ بدل گیا۔ کیوں بدل گیا؟ اس لیے کہ اس کا تعلق قرآن سے جڑ گیا۔ اگر ایک کاغذ کا تعلق قرآن سے جڑ جاتا ہے، رب العالمین اس کو اتنی عزت دیتا
ہے اتنا مقام دے دیتا ہے. اگر آج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی اپنا تعلق اللہ کی کتاب سے جوڑ دے, کیا اللہ رب العالمین اس کو اس طرح چھوڑ دے گا؟ وہ زمانے میں معزز تھے حامل قرآن ہو کر, ہم ذلیل و خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر, ہم ذلیل و خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر. صحابہ اکرام تعلق قرآن سے تھا, آج ساری دنیا ان کا نام لے رہی ہے. آج ہم نے قرآن سے تعلق توڑا تو دنیا ہم پہ ایسے عمل آورے کہ ایسے چن چن کے کھا رہی ہے, قرآن سے تعلق ٹوٹ چکا ہے. اس لیے میرے بھائیو اس سے آگے جا نہیں سکتا, میں آپ سے ہی درخواست کرتا ہوں کہ اپنا رشتہ قرآن سے جوڑیے. مجھے بہت ہی زیادہ خوشی ہے کہ ایک عالم کا بیٹا اس نے قرآن کریم یاد کیا ہے, کیونکہ علماء کے بیٹے بڑی آزمائش میں ہوتے ہیں. علماء پہ سب سے بڑی آزمائش اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہوتا ہے امتحان ہوتا ہے, امتحان ہوتا ہے علماء کا, صبر کا بھی امتحان ہوتا ہے, ہر چیز کا امتحان ہوتا ہے. کیونکہ جو اللہ کے جتنا زیادہ قریب ہوتا ہے اللہ اس کو اتنا ہی زیادہ جھنجھوڑتا ہے, اتنا ہی زیادہ امتحان لیتا ہے. لیکن جب ایک عالم دین کا بچہ قرآن کریم سے تعلق جوڑتا ہے اور علم سیکھتا ہے تو اس کی بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے. عام بچہ بھی قرآن کریم یاد کرتا ہے بہت خوشی ہوتی ہے, بہت خوشی, لیکن عالم کے بچے کی بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے. مولانا آپ کو دل کی گہرائیوں سے مبارک ہو, اللہ تعالیٰ اس کو آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے, اللہ تعالیٰ اس سے دین اسلام کا کام لے اور اس کو اللہ تعالیٰ عزت و we will carry on. قرآن پاک کی آیت ورفعنا لک ذکر کے ساتھ امام بھائی سے گزارش ہے میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے. ورفعنا لک ذکر, ورفعنا لک ذکر, ورفعنا لک ذکر, ورفعنا لک ذکرک. پڑھیے ورفعنا لک ذکرک, ورفعنا لک ذکرک. میں ہوں قطرہ تو سمندر, میری دنیا تیرے اندر. میں ہوں قطرہ تو سمندر, میری دنیا تیرے اندر. تجھ سے ہے میرا ناتا, نہ ولی ہوں نہ قلندر. تیرے سائے میں کھڑے ہیں, میرے جیسے تو بڑے ہیں. کوئی تجھ سا نہیں بے شک. ورفعنا لک ذکرک, ورفعنا لک ذکرک, ورفعنا لک ذکرک. ایک آواز ملا کر بلند آواز سے کہہ دیں, ورفعنا لک ذکرک, ورفعنا لک ذکرک, ورفعنا لک ذکرک, ورفعنا لک ذکرک. میں ادھورا تم مکمل, میں شکستہ تم مسلسل. آقا میں ادھورا تم مکمل, میں شکستہ تم مسلسل. میں سخلور تو پیغمبر, میرا مکتب تیرا ایک پل. تیری جنبش میرا ساما, تیرا نقطہ میرا نامہ. کیا تو نے مجھے زیرک. ورفعنا لک ذکرک, ورفعنا لک ذکرک, ورفعنا لک ذکرک, ورفعنا لک ذکرک, ورفعنا لک ذکرک. تیری خوشبو میری چادر, تیرے تیور میرے زیور. آقا تیری خوشبو میری چادر, تیرے تیور
تیرا شیوا میرا مسلک ورفعنا لک ذکرک ورفعنا لک ذکرک ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك If you want to have this taste here and there, then there's an option for you that Qari Sahib has some CDs, audio CDs, only for £5 each. If you want, you can tell me, inshallah, after the program, we'll give it to you, inshallah. You can take audio CD with you. Now, very close to ending, inshallah, Hazrat Maulana Mufti Naeem Sahib has been waiting, and he likes our gatherings. So for the last few minutes, please share your thoughts. They are our true scholars. Value them before they go from here. क्या कहूँ मैं, बातें तो सारी आपने सुन ली. फिर ये जो बैठे हुए लोग बेचारे, इनको एक बात कह दूँ, अल्लाह पाक की वो पहले आदमी पहली मौली साहब ने पढ़ा إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. ہم سارے چاہتے ہیں کہ اللہ کی رحمت ہو ہم پہ, سارے چاہتے ہیں کہ اللہ کی رحمت, کون ہے جو نہیں چاہتا کہ اللہ کی مہربانی اللہ کی رحمت ہو. کہ تو اسی اپنے آپ کو چینج کرنا پڑے گا کہ جب اللہ کا کلام پڑھا جا رہا ہو تو گھروں میں یہ ماحول بنا دے کہ سارے, اگر اس طریقے سے ادب آپ اللہ کے کلام کو شروع کریں گے تو یہ جو تنزل ہے یہ ترقی سے اللہ بتا دے. تو یہ آپ کریں گے اس طرح. اب رمضان کا مہینہ بھی راؤنڈ دا کارنر, رمضان بھی آ رہا ہے, پھر بچوں کو گھر سے نکالے بھیجے مسجد میں تو ان سے یہ کہے کہ بھائی جب قرآن کو نا, پہلے بڈھے وڈیرے گھروں میں جب بہو پوچھتی تھی ساس سے کہ نمک کہاں ہے, لہسن کہاں ہے, وہ تلاوت کرتی ہوتی تھی تو پہلے قرآن بند کرتی تھی, اس کے بعد پھر کہتی تھی ادھر ہے, پہلے قرآن بند کرتی تھی. اسی ماحول کو برقرار رکھو تو شاید ہم اس ملک میں, اس دیار کفر میں پھر ہم اور مضبوط ہوں گے, اللہ کی مدد ہوگی. تو آپ کریں گے اس طرح, بچوں کا یہ ذہن بنائے کہ جب قرآن پڑھا جائے بس چپ, ہمارے باتوں کی کوئی ویلیو نہیں, اللہ رسول سے آگے نہیں بڑھنا. لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ ولا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. حدیث سنا دی کسی نے, چپ, آرگومنٹ نہیں, ختم. پھر دیکھو اللہ پاک ترقی دیتے ہیں. ایک تو یہ آپ سے گزارش, مجھے یہ آج منظر عجیب لگ رہا ہے, میں تھوڑا خوش بھی ہوں, اموشنل بھی ہوں, ایسا لگ رہا ہے پرسوں مول صاحب کا خط قرآن تھا, میں بھی وہاں تھا, ان کی والد سب محترم تھی, اللہ ان پہ آمین آمین. وہ ایسی ہی خوش تھے جیسی ہی خوش ہے, کیونکہ مولوی صاحب جب اس نے قرآن حفظ کیا تھا تو حسن سے عمر میں چھوٹے تھے. وہ منظر مجھے یاد ہے, ان کا پھوپا ہے مولوی صلاح صاحب, ان کو ان کی خوشی کے لیے اس نے ان کو خوش کرنے کے لیے گھر بنایا تھا. ان کے ایک اور چاچا مولوی مشفق مولانا شفیق الرحمان, وہ تو گئے اللہ ان کو بھی بخشے, وہ بھی تھے اس محفل میں. جامع فاروقہ میں وہ مجلس رکھی تھی, انہوں نے جو قرآن پڑھا تھا, ہائے ہائے, وہ قرآن آج تک میرے کانوں میں گونج رہا ہے, ایسی زبردست تلاوت کی تھی. وہ ساری خوشی ہمارے گھروں میں تھی, ہمارے گھر میں وہ ساری خوشی تھی. مولانا بھی بڑے خوش تھے, مولانا کی بہن بھی خوش تھی,
اس وقت تو نمونا کے بچے تھے اور ہمارے بچے تھے تو وہ سب خوش تھے, خوشی کا منظر. آج میں سوچ رہا تھا یہ وہی منظر ہے, اللہ دور آ رہے ہیں. پھر اللہ کرے کہ ان کا چھوٹا بھائی ہے وہ بھی اس طریقے سے حسین وہ بھی حافظ ہو, پھر اس یاد کو دوبارہ کیا جائے. بہرحال میں زیادہ باتیں نہیں کروں, دیر ہو گئی ہے, لیکن آپ سے بس یہی عرض کرنا تھا کہ جب قرآن پڑھا جائے, باطن کے پاس ایک ہی ہتھیار ہے مسلمانوں کو اور اسلام کو مغلوب کرنے کا. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. کافروں نے یہ زمانے سے ان کی سوچ ہے, یہ قرآن ختم کرنا اور قرآن بند کرنا اور قرآن کی آواز کو دبانا, یہ تو سارے ایک ہی سوچ کے مختلف زاویے ہیں. قرآن پڑھا جا رہا ہو, قرآن کو مت سننے دو, قرآن کو مت سنو. طرح طرح کی اس کی اچھے رنگ میں بھی ہیں, اس قرآن سے لوگوں کو روکنا اور قرآن کو چھوڑ دینا اچھے رنگ میں بھی ہے اور بائی فورس بری طریقوں سے بھی ہے, جس کی وجہ سے سارا خمیازہ ہمیں بھگتنا پڑتا ہے. کانٹا کسی پہ پیار محبت سے چبو دو تب بھی اس کی تکلیف ہوئی آدمی محسوس کرتا ہے, اور چاہے بائی فور زور سے اور بدماشی سے اس میں کانٹا چبو دو تو درد تو ہوتا ہے. میرے محترم دوستو, آپ سے یہ درخواست ہے, علماء کرام سے معذرت کے ساتھ, میں ان کو تو نہیں بتا رہا, میں صرف آپ سے بات کر رہا تھا کہ آپ یہ کریں کہ اپنے گھروں میں اس کو شیوا بنا دیں کہ قرآن کا احترام شروع کر دیں. قرآن کے احترام صرف یہ نہیں قرآن کو اٹھا لیا اور چوم لیا, نہیں, قرآن کے ساتھ تعلق, ساری باتیں آپ نے سن لی, لیکن قرآن پڑھا جا رہا ہو بس, ہماری باتوں کی کوئی ویلیو نہیں اللہ کے کلام کے مقابلے میں. پھر دیکھیں, پھر اللہ قریب بھی کر دے گا, قرآن قریب کر دے گا. قرآن مولانا کے وارث صاحب رحمۃ اللہ علیہ, وہ جب بھی یہاں کے علماء آتے تھے تو سب سے کہتے تھے, مولوی قاری شمس الرحمان صاحب بھی یہاں ہیں, مولوی ادریس صاحب بھی یہاں ہیں, مفتی اعظم صاحب, سب ان کے, ہم سب ان کے شاگرد ہیں, وہ یہ کہتے تھے قرآن کو نہیں چھوڑنا, قرآن کو نہیں چھوڑنا, قرآن کو نہیں چھوڑنا, یہ قرآن ہے. جیسے ابھی مولانا نے مثال دی کہ اگر یہ چمڑے پہ لکھا جاتا ہے وہ محترم ہو جاتا ہے, اگر وہ کاغذ پہ لکھا جاتا ہے وہ غلطی سے اور بھول سے گر جاتا ہے تو اٹھا کر کے اس کا احترام کیا جاتا ہے. اللہ کے یہاں بھی وہ آدمی محترم ہے کہ جو قرآن سے اس کا تعلق ہو. اللہ ہمیں قرآن سے جوڑے رکھے, قرآن سے اللہ میں تعلق رکھے. بس اتنی بات ہے. Now, before I call the cream of this gathering, Hafiz Hasan Khan, to recite the final verses of the Quran, I would like to request our humble and respected guest, Mohammad Sahil Baba, looking back. But please, Mohtara Sahib requested only for 2 minutes. When we go to your masjid, you don't leave us. How can we leave you? 2 minutes. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جزاکم اللہ. میں سب سے پہلے مولانا عطاءاللہ خان صاحب اور ان کے جتنے بھی اہل خانہ ہیں سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور مزید میں اگر بات میں اگر شروع کروں گا تو پھر وہی تقریر اور وہی بات ہوگی کہ میں گرفتار نہیں کرنا چاہتا, اور اس طرح کی باتیں کرتے کرتے ساری بات شروع ہو جائے گی. اگر ان میں سے بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو بولنا جانتے ہیں اور بات کرنا جانتے ہیں, تو میں ان کی طرف سے بھی یہ جتنے بھی ساتھی آئے ہیں سب مبارکباد دینا چاہتے ہیں الحمدللہ. اگر ان کو اگر بلایا جائے تو میرے خیال سے کل صبح تک یہ مجلس جاری رہے گی. تو میں ان تمام حاضرین کی طرف سے مولانا کے بیٹے کو اور ان کے گھر والوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. جزاک اللہ. جزاک اللہ خیر. Now, the cream of this gathering, because of whom we all gathered together, Hafiz Mohammad Hasan Khan, please come on the member and recite the final verses, final chapters of the Quran. And one point, sit down, is that you might notice that, and you might even ask, when we finish the Quran, we finish on one nas, min al-jannati one nas. But why does Hafiz Saab in the Taraweeh Salah, when he finishes the Quran, he reads the beginning of the Quran again? Why? He doesn't finish on one nas, right? He finishes on ulaika humul muflihun. There's a point there.
Hazrat Mufti Shafi Sahab Rahimullah in Ma'arif al-Quran, I read this long time ago, just suddenly clicked on my head. He said in Ma'arif al-Quran in Urdu, he said, Quran khatam karna maqsood nahi. Quran khatam karna maqsood nahi. Quran padhte padhte zindagi khatam karna maqsood hai. That is the point behind it. Only if you understand that our Quran is, we don't finish reading the Quran. Many parents think that once I make my son read the Quran once and by Nazira, I fulfill my duty. This is wrong understanding. This is not Islamic mentality. You cannot, you know, raise your hands. You don't say that my son has finished his primary school, so I have done my responsibility. Why does he go to secondary school? Why does he go to colleges, universities? The same way with the Quran. If until we don't attach ourselves to the Quran, believe me, we will be where we are today. If you want Allah to change our situation, then love the Quran more than you love your children's school and universities. I would like to request Hasan Khan to read the final chapter of the Quran, and then I would like to request Maulana Jameel Sahib to say the final words and the dua, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. Thank you.
بھائی آپ تمام حضرات کا میں تہے دل سے مشکور ہوں. میرے پاس واقعتاً الفاظ نہیں ہیں کہ میں کن الفاظ سے آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کروں. آپ نے انتہائی دل جمعی کے ساتھ اتنے کافی طویل وقت سے تقریباً 3-4 گھنٹے آپ زہر کے وقت سے تشریف لائے ہیں, 5 بج چکے ہیں, یہاں بیٹھے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین جزائے خیر عطا فرمائے, آپ کے بیٹھنے کو قبول فرمائے, اور اللہ تعالیٰ آپ کی اولاد کو بھی قرآن, حفظ قرآن کی دولت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو, ہماری بچیوں کو دین سے تعلق نصیب فرمائے. خاص طور پر میں تمام علماء اکرام کا جو آپ حضرات کے سامنے انہوں نے بہت اچھے انداز سے بیان کیا ہے, میں تمام حضرات کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں. انہوں نے اپنا وقت فارغ کیا اور بہت دور دور سے تشریف لائے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو, ان کے آنے کو, ان کی محبتوں کو قبول فرمائے. اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہماری اس مسجد میں اس قسم کے پروگرام ہر سال کم از کم ایک مرتبہ ایک بچہ حفظ کرے, اور ہم اس قسم کے پروگرام یہاں کرتے رہیں انشاءاللہ. میں اب حضرت مولانا جمیل صاحب ہمارے بڑے ہیں, بزرگ ہیں, ان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ آخری کلمات بھی ارشاد فرما دیں, اس کے بعد دعا بھی فرما دیں, پھر اس کے بعد کھانا ہوگا انشاءاللہ. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له, ونشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له, ونشهد ان سیدنا مولانا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه بارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون, صدق الله العلي العظيم. میرے محترم علماء اکرام, حاضرین, دوستو, ضرورت تو نہیں تھی, ماشاءاللہ آپ حضرات نے تمام علماء کی تقاریر اور بیانات سنے, ان کا لب لباب اور مقصد یہی تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہم کو قرآن مجید سے تعلق پیدا فرمائے, اور قرآن مجید کی اہمیت اس کو ہمارے دل میں جگہ عطا فرمائے. میرے محترم بزرگوں اور دوستو, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس سے بڑی نعمت دنیا میں اور کوئی نہیں. اللہ نے قرآن مجید کو قیامت تک کے لیے ایک اس امت کے لیے زندہ معجزہ بیان فرمایا, اور وہ معجزہ ہر زمانے میں ہمارے سامنے رہا. دنیا کی کوئی, یعنی اس پر اگر بات کی جائے گی تو بڑی لمبی ہو جائے گی, میں صرف یہ عرض کر دوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں جو میں نے ابھی آیت پڑھی, وہ فرمایا کہ انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظ, ہم نے ہی قرآن مجید کو نازل فرمایا اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں, اور اس کی حفاظت کا کیا طریقہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جاری فرمایا کہ فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, ہم نے قرآن مجید کو یاد کرنے کے لیے اور نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان کر دیا, ہے کوئی یاد کرنے والا, ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا. دونوں آیتیں ہم سامنے رکھیں تو واقعی یہ بالکل حقیقت ہمارے سامنے آ جاتی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کا ایک ایسا نظام بنا دیا کہ جو معجزہ سے کم نہیں. میرے محترم بزرگ اور دوستو, بڑے کام کرنے کے لیے بڑے لوگ ہوتے ہیں, کوئی یونیورسٹی جاتا ہے, کوئی کالج جاتا ہے, محنتیں کرتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بڑے لوگوں کا احسان قبول نہیں کیا. بڑے لوگ یہ کہیں گے جی ہم اگر محنت نہ کرتے قرآن کی حفاظت کیسے ہوتی, ہم اگر اپنے وقت کو نہ دیتے اور یونیورسٹی نہ چھوڑتے, اپنے کاروبار نہ چھوڑتے تو قرآن کی حفاظت کیسے ہوتی.
اللہ پاک نے فرمایا ہم تمہیں تمہارا احسان لینا ہی نہیں, ہم نے تو چھوٹے بچوں کو اس کے لیے تیار کرنا ہے جو کسی پر احسان ہی نہ رکھے. آپ اندازہ لگائیے کہ 8 سال کا بچہ, 9 سال کا بچہ, 12 سال کا بچہ وہ قرآن کا حافظ ہو جاتا ہے جبکہ اور کوئی کام نہیں کرتا, کوئی کام نہیں کر رہا, نہ وہ کمانے جا رہا ہے, وہ نہ دکان کے قابل ہے, نہ وہ میٹرک کے قابل ہے, ابھی تو اس نے بھی سی ڈی پڑھے گا, یہ جو کچھ پڑھے گا, اور اس میں بھی اس کی رکاوٹ نہیں ہے, لیکن قرآن مجید کو پڑھنا شروع کرتا ہے 5 سال کا بچہ, 2 سال میں, 3 سال میں, 4 سال میں وہ حافظ قرآن ہو جاتا ہے. کوئی اور کتاب وہ یاد نہیں کر سکتا, وہ اپنی زبان کی کتابیں یاد نہیں کر سکتا, لیکن قرآن مجید جو نہ اس کی زبان ہے, نہ اس کا تلفظ ہے, نہ اس کے گھر میں بولی جاتی ہے, نہ بازار میں بولی جاتی ہے, نہ مجلس میں بولی جاتی ہے, اس کو وہ یاد کر رہا ہے, حفظ کر رہا ہے, اور ایسا پڑھ رہا ہے کہ بڑے بڑے عربی دان جن کی زبان ہے وہ بھی نہیں پڑھ سکتے. یہ معجزہ ہے, یہ ہمارے سامنے ہے, اور جو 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 معجزہ اتنا عام ہو جاتا ہے لوگ اس کی اہمیت کو چھوڑ دیتے ہیں, یعنی اس کو بھول جاتے ہیں, یہ بھی کوئی معجزہ ہے. کوئی ہے کتاب ایسی دنیا کی کہ جو آپ کی زبان میں نہ ہو اور آپ نے اس کو فر فر یاد کیا ہو, چند صفحے بھی یاد نہیں کر سکتے؟ تو میرے دوست بزرگوں, یہ قرآن کا معجزہ ہے, اور قرآن اللہ پاک نے جو ایک دعویٰ کیا تھا انا نحن نزل الذکر, ہم نے قرآن کو اتارا ہے, ہم ہی اس کے محافظ ہیں, تو اللہ نے اس کا انتظام اس طرح کیا. تو آج ہمارے سامنے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, بعد میں بڑے ہو جاتے ہیں, سارا کام بعد میں کرتے ہیں, لیکن قرآن مجید اور وہ ہے حفظ کر لیتے ہیں, اور یہ بھی قرآن کا ایک عجیب معجزہ ہے. بڑے بھی بڑی عمر میں بھی یہاں کے حفظ کرنے والے موجود ہیں, لیکن وہ بڑی مشکل ہوتی ہے, بڑی عمر کے حافظ بہت تھوڑے ہیں. جہاں 15-16 سال کی عمر گزری اس کے بعد قرآن پھر یاد نہیں, مشکل سے ہوتا ہے, ہوتا ہے. اب میں آپ کو کیا بتاؤں, ہماری نانی نے بڑی عمر میں جا کے حفظ کیا, اور وہ تراویح پڑھتی تھی, الحمدللہ ایسے بھی معجزے ہیں. لیکن قرآن مجید کا جو حفظ کا یعنی تعلق ہے وہ بچپنے سے, اور یہ ایک معجزہ ہے. بچپن میں اور کوئی کتاب یاد ہوتی نہیں, یہ قرآن یاد ہو جاتا ہے. ماشاءاللہ, اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو اس کے قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اپنے بچوں کو بھی اس طرف شوق دلائے, اور اس کی اہمیت ہمارے دلوں میں ڈالے. دعا فرمائیے, اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد الفارق وسلم, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب, اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, يا أرحم الراحمين ہمارے اس جمع ہونے کو قبول فرما, یا أرحم الراحمين یا اللہ اس مجلس کو قبول فرما, یا اللہ جو کچھ اس میں اچھی باتیں کہی گئی ہیں یا اللہ اس کو قبول فرما کر اس عمل کی توفیق نصیب فرما, یا اللہ جو ہم سے لغزشیں ہوئیں, غلطی ہوئیں, کوتاہی ہوئیں, یا اللہ اس کو اپنے محض فضل و کرم سے معاف فرما, یا اللہ اس مجلس میں جتنے بھی لوگ موجود ہیں ان کو بھی اور ان کے رشتہ دار و عزیز و اقارب کو بھی یا اللہ قرآن سے تعلق نصیب فرما, قرآن کی اہمیت کو دل میں بٹھا دے, یا اللہ قرآن پر عمل کی توفیق نصیب فرما, یا اللہ دنیا کے اندر ہمیں اس پہ چلنے کی توفیق نصیب فرما, قبر میں اس کو ہمارا ساتھی بنا, یا اللہ حشر اور حشر میں اس کو ہمارا شافع بنا, یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین, فضل فرما, کرم فرما, اور جن بچوں نے قرآن مجید پڑھا ہے خاص طور پر حافظ حسن نے, یا اللہ, اور جو دوسرے بچے بیٹھے ہوئے ہیں جو قرآن سے جن کا تعلق ہے اور قرآن پڑھنے ہیں, ان کو بھی اور ان کے متعلقین کو بھی یا ارحم الراحمین اپنے اندر اپنے انتہائی قبولیت نصیب فرما, یا دنیا اور آخرت میں کامیابیاں نصیب فرما, یا اللہ قرآن پر عمل کرنے کی نصیب فرما, یا ارحم الراحمین اس ملک کی برائیوں سے حفاظت فرما, اور اس ملک کے اندر اور خاص طور پر اور بھی دنیا کے اندر جتنی بھی برائیاں ہیں اور شرور ہیں, یا اللہ ہم کو بھی ہماری اولاد کو بھی اس سے حفاظت فرما, یا اللہ دین پر چلنا آسان فرما, یا اللہ دین پر چلنے میں جو مشکلات ہیں اس کو دور فرما, یا اللہ آسانی کے ساتھ ہمارے ایمان کی یا اللہ مرتے دم تک حفاظت فرما, یا اللہ موت تک ہمیں ایمان پر قائم فرما, یا اللہ مرتے وقت کلمہ نصیب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم, يا ارحم الراحمين ہمارے تمام بزرگوں کی مغفرت فرما, خصوصا ہمارے مولانا تعالی صاحب کے والد صاحب عنایت اللہ صاحب اور جن کے یہ پوتا حافظ ہوا ہے, یا ارحم الراحمین کے قبر کو نور سے فرما.
فرما اللہ ہمارے بھی بزرگوں کو یا اللہ ان کی قبروں کو بھی نور سے منور فرما یا ارحم الراحمین ان کو جنت میں اعلیٰ درجات نصیب فرما یا اللہ ہماری بھی اور ہماری اولاد کی بھی مغفرت فرما دنیا اور آخرت کی نعمتوں سے مالا مال فرما تمام پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ مقروضوں کے قرض میں ادائیگی کی سبیل پیدا فرما یا ارحم الراحمین دین پر چلنا آسان فرما یا اللہ دین پر چلنا آسان فرما یا ارحم الراحمین فضل فرما کرم فرما یا اللہ جو بھائی جس حاجت کو دنیا دے کے بیٹھے ہوئے ہیں دل میں یا اللہ ان کی جائز حاجات کو پورا فرما یا ارحم الراحمین ہماری بھی جائز حاجات کو پورا فرما اور یا اللہ اس ملک کے اندر اور تمام ممالک کے اندر دین پر چلنا آسان فرما خاص طور پر ہمارے ملک پاکستان میں جو مشکلات و پریشانیاں ہیں اور جو بے دینی آ رہی ہے اور تمام دنیا کے مسلمان ملکوں میں جو بے دینی آ رہی ہے اس کو اپنے فیض و فضل و کرم سے یا اللہ بے دینی کو دور فرما دین پر چلنا آسان فرما مسلمانوں کو صحیح سمجھ نصیب فرما اور ہماری تمام دعاؤں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قبول و منظور فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا